अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, SSC पब्लिक इम्तहानात 2026 से मुताल्लिक़ इस खुसूसी प्रोग्राम में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद अयूब अहमद, स्कूल असिस्टेंट और स्टेट रिसोर्स ग्रुप मेंबर फैकल्टी SCRT, आप तमाम का खैर मकदम करता हूँ। मेरे साथ स्टूडियो में माहिरीन मज़मून तबियात के मेरे साथी मौजूद हैं जनाब सैयद इमरान साहब, मौजूदा फैकल्टी डाइट नरेडमेंट हैदराबाद, और इसके अलावा मेरे साथ मौजूद हैं जनाब सैयद वाजिद मोहिउद्दीन साहब, साबिक़ा AMO और सीनियर मोस्ट फैकल्टी। उसके अलावा मेरे साथ मौजूद हैं जनाब सैयद इलियास गाजी साहब, इंचार्ज हेडमास्टर और SRG व स्कूल असिस्टेंट। आप तमाम का खैर मकदम है सर, बहुत बहुत शुक्रिया आप इस प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। मोहतरम सामाइन नाजरीन, इस SSC के इस खुसूसी प्रोग्राम का ये सिलसिला गुज़िश्ता 2 दिनों से जारी है। मुख्तलिफ़ मज़ामीन और मुख्तलिफ़ मीडिया के तहत इस प्रोग्राम को तलबा की सहूलत और इम्तहान के लिखने के पेश नज़र और इम्तहान में सहूलत के पेश नज़र पिछले 2 दिनों से हुकूमत तेलंगाना महकमे स्कूली तालीम की जानिब से इस खुसूसी प्रोग्राम को नशर किया जा रहा है। गुज़िश्ता कल आपने शाम 3 बजे से 4:30 तक मज़मून उर्दू से मुताल्लिक़ इस प्रोग्राम का मुशाहिदा किया। आज सुबह ये प्रोग्राम का आगाज़ सुबह 9:30 बजे से 11 बजे तक इस प्रोग्राम का आगाज़ अमल में लाएगा। इसमें आज के इस प्रोग्राम का आगाज़ रियाजी से हुआ है और अभी फ़िज़िकल साइंस के ताल्लुक़ से इस प्रोग्राम को नशर किया जा रहा है, जो आज 11 बजे से 12:30 बजे तक नशर होगा। इसके बाद वक्फ़े के बाद तकरीबन 1:30 बजे से 3 बजे तक मज़मून हयातियात के ताल्लुक़ से इस प्रोग्राम को नशर किया जाएगा। उसके बाद 3 बजे से लेकर 4:30 बजे तक मज़मून समाजी इल्म के साथ इस प्रोग्राम का इख्तिताम अमल में लाया जाएगा। इस प्रोग्राम के नशरियात का मकसद तलबा से SSC इम्तहान से मुताल्लिक़ जो खौफ, जो हरास, जो उनके जहनों में जो कैफियत एक बोर्ड इम्तहान लिखने से पहले जो तलबा में पाई जाती है उसको कम करना है। और प्रोग्राम इसका एक अहम मकसद ये भी है कि पर्चे सवालात को किस तरह से जो दिया जाता है। ये तमाम पर्चे सवालात वगैरह आप लोग प्री फाइनल वगैरह में देख चुके हैं, तो लिहाजा मज़मून तबियात से मुताल्लिक़ अभी ये प्रोग्राम नशर हो रहा है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मज़मून तबियात जो है आपको ये पर्चे सवाल 1.5 घंटे पर मुहित होगा, यानी 1 घंटा 30 मिनट में आपको ये पर्चे सवाल हल करना होगा, जो 40 निशानात का होगा। 40 निशानात किस तरह से जो है तालीमी मियार के हिसाब से इनकी तकसीम अमल में लाई गई है, इनका ब्लूप्रिंट किस तरह बनाया गया है, इसमें किस तरह का मीज़ान है और जो है किन सवालात को किस तरह से हल किया जाना चाहिए। और न सिर्फ ये बल्कि तलबा के नुक्ते नज़र से, असातिज़ा के नुक्ते नज़र से, बल्कि हम मुम्तहिन के नुक्ते नज़र से भी पर्चे सवालात को देखेंगे कि किस तरह लिखा जाए कि इस 1.5 घंटे का पूरा इस्तेमाल करते हुए हम कम से कम वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा निशानात किस तरह से हासिल करें। तो सबसे पहले मैं आपको जो है पर्चे सवाल का एक मुख्तसर सा नमूना पेश करूँगा, इसके बाद हम मज़ीद तफसील में आगे जाएंगे। ओके जी, तो सबसे पहले जो है 2 हिस्सों पर यह पर्चे सवालात मुश्तमिल होगा, हिस्सा A और हिस्सा B। हिस्से A में 3 तरह के सवालात पूछे जाएंगे। सबसे पहले होगा मुख्तसर तरीन सवालात। मुख्तसर तरीन सवालात के तहत जुमला जो है 3 सवालात आपको जो है सो दिए जाएंगे। इसमें फ़ी सवाल आपको 2 निशान मुकर्रर है। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि मुख्तसर तरीन सवालात जो है कुल 3 सवालात दिए जाएंगे, जिसमें 2 निशान का एक सवाल होगा। ये 3 के 3 सवालात आपको हल करने होंगे। उसके बाद मुख्तसर सवालात का नंबर आएगा। मुख्तसर सवालात में भी आपको 3 सवालात दिए जाएंगे, जिसके फ़ी सवाल 4 निशान मुकर्रर हैं और ये 3 के 3 सवाल आपको करने होंगे। इसके अलावा आपको जो है तवील जवाबी सवालात में आपको 3 सवालात दिए जाएंगे। इसमें आपको चॉइस होगी, जिसमें से सिर्फ आपको 2 सवालात हल करने होंगे, जो फ़ी सवाल 6 निशानात मुकर्रर हैं। इस तरह से आपको 30 मार्क्स का पर्चा यहाँ पर जो सो बताया गया है। इसके बाद
पार्ट बी के तहत आपको 1 मार्क्स के जो है सो 10 सवालात दिए जाएंगे, ये 10 के 10 लाजमी करने होंगे और इसको पार्ट बी ही में हल करना होगा। इसके अलावा एकेडमिक स्टैंडर्ड्स किस तरह जो है तकसीम किए गए हैं, सारे पर्चे सवाल को एकेडमिक स्टैंडर्ड वाइज दिया गया है। पहले क्या होता था कि किस चैप्टर से कितने सवालात दिए जाएंगे ऐसा था, लेकिन अभी क्या है कि तालीमी मियारात के लिहाज से सब पर्चे सवाल को तकसीम किया गया है। मैं जनाब सैयद इमरान साहब से दरख्वास्त करूंगा कि वो इस पर तफसीली रोशनी जो है डालें। जनाब सैयद इमरान साहब। अस्सलाम वालेकुम। स्टूडेंट्स एंड पेरेंट्स और असातिज़ा से सबसे पहले मैं ये गुजारिश करूँगा कि तालीमी मियारात के मुताबिक हम तदरीस दे रहे हैं बच्चों को, तो वो कौन कौन से तालीमी मियारात है वो मालूम होने चाहिए बच्चों को। हम अपनी किताब में तमाम के तमाम मवाद मज़मून को तालीमी मियारात के तहत सीख रहे हैं, लेकिन एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इन तालीमी मियारात को ग्रुप की शक्ल में बांटा गया है। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि साइंस के कौन कौन से तालीमी मियारात है जो हम पहला देखिए यहाँ पे तसव्वुरात की तफ़हीम है जो अकेडमिक स्टैंडर्ड 1, और दूसरा सवालात करना, महफूजात कायम करना है, ये दूसरा तालीमी मियार है, इस AS2 लिखा गया है इसके लिए। तजुर्बात और हल्के अमल का मुशाहिदा अकेडमिक स्टैंडर्ड 3, मालूमात इकट्ठा करने की महारतें, मनसूबा काम AS4, और अशकाल उतारना, नमूने तैयार करना AS5, तौसीफ, जमालियाती हिस्स और इक़दार ये AS6 है, और आखिर में रोज़मर्रा ज़िंदगी में इतलाक़, हयाती तनों, ये अकेडमिक स्टैंडर्ड 7 है। ये बच्चों हम रियाजी साइंस की किताब में ये 7 तालीमी मियारात के गौर करते हैं, लेकिन हमारे एग्ज़ाम में जो है ना इनको 6 ग्रुप में तकसीम किया गया है, जिनको थोड़ा सा मॉडिफाई किया गया है। इस पर एक नज़र डालिए आप स्लाइड में। सबसे पहले जो तसव्वुरात की तफ़हीम है, इसके तहत 18 निशान रहेंगे। ये क्वेश्चन पेपर चूँकि 40 मार्क्स का है जैसा कि अभी अयूब सर ने कहा था, लेकिन एक चीज़ यहाँ पे गौरतलब है कि एक 6 मार्क्स का क्वेश्चन आपको चॉइस के तौर पर, ज़ायद इंतखाब के तौर पर दिया जाएगा, जिसमें से 3 में से आपको 2 करना है, जैसा कि अभी आपने पर्चे सवालात के मॉडल पर मुशाहिदा किया है। तो महफूजात कायम करना, इसके तहत 2 निशानात रहेंगे, और तजुर्बात सिर्फ यहाँ पर देखिए आप तजुर्बात करना ही है। यहाँ पे हल्के अमल का मुशाहिदा यहाँ पर नहीं लिया गया है, क्योंकि एकेडमिक स्टैंडर्ड्स के चंद हिस्सों को फॉर्मेटिव के तहत है और चंद हिस्सों को समेटिव के तहत रखा गया है। तो आपके एनुअल एग्जाम के लिए इस तरीके से तालीमी मियारात की दर्जाबंदी की गई है कि आपको पहले एकेडमिक स्टैंडर्ड के तहत 18 निशानात के सवालात होंगे, दूसरे के तहत 2, और तीसरे के तहत 9 निशानात होंगे। मालूमात इकट्ठा करने की महारत जो है उसके तहत 4 निशानात हैं, और अशकाल उतारना के तहत 7 निशानात हैं, और आखिर में रोज़मर्रा ज़िंदगी में इतलाक़ के तहत 6 निशानात हैं। तो कौन से तालीमी मियार में कितने निशान के कितने सवाल आएंगे, पार्ट ए और पार्ट बी से कौन से तालीमी मियार के तहत कितने सवाल होंगे, इसका हम इस सेशन के अख्ताम तक तफसीली जायज़ा लेंगे। अयूब सर। हाँ, बहुत बहुत शुक्रिया जनाब। अब मैं जनाब वाजिद मोहिउद्दीन साहब से दरख्वास्त करूँगा कि वो पहले तालीमी मियार यानी तसव्वुरात की तफ़हीम के तहत 40% पर्चा जो है कवर किया जाएगा, यानी कि सबसे बड़ा जो एरिया है वो तसव्वुरात की तफ़हीम है, जिसके तकरीबन 18 मार्क्स जो है सो इसके तहत दिए जाएंगे। तो मैं जनाब सैयद वाजिद मोहिउद्दीन साहब से दरख्वास्त करूँगा कि वो कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग यानी कि तसव्वुरात की तफ़हीम पर किस तरह के सवालात दिए जाएंगे और किन बातों को मलहूज़ रखा जाए कि इसके सवाल को हल करने के दौरान किन बातों को मलहूज़ रखा जाए कि बेहतर निशानात हासिल हो सकें। मैं जनाब सैयद वाजिद मोहिउद्दीन साहब से दरख्वास्त करूँगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि अयूब साहब ने बताया कि तसव्वुरात का जो फहम, इसमें जो वेटेज है 40% वेटेज है, यानी 18 मार्क्स, 40 में से 18 मार्क्स का जो है सो ये मुश्तमिल होगा AS1। तो इसके अंदर जो है AS1 में हम ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स को कवर कर सकते हैं। पार्ट ए में जो है इसके 10 मार्क्स होते हैं, जबकि पार्ट बी में जो है इसको 8 मार्क्स जो है इससे हमको हासिल हो सकते हैं। तो अब इसमें जैसा कहते हैं कि अगर कोई कॉन्सेप्ट समझ सका तो वो फ़र्क भी बयान कर सकता, वो वजाहत भी कर सकता, वो और उसका जो प्रैक्टिस जो क्वेश्चंस रहते हैं वो क्वेश्चंस को भी जो है वो आसानी से हल कर सकता है। तो ख़ास मैंने तलबा कॉन्सेप्ट को अच्छा तरीके से अगर समझेंगे तो वो फ़र्क भी बयान करेंगा, मिसालें भी देंगा और वजाहत भी करेंगा, और जो है इसके साथ ही साथ सवालात को भी जैसा हल करेंगा। तो मैं सबसे पहले जैसा हम पहले जो AS1 में जो
AS1 में जो क्वेश्चंस आएंगे, जैसा फ़र्क है, तो जैसा हम फ़र्क में देख रहे हैं अलग अलग असबाक में हमको क्या क्या मिलेगा। जैसा सबसे पहले ये सोचिए कि जब भी फ़र्क लिख रहे हैं हम लोग एक टेबल डालें, टेबल डालने के बाद दोनों का फ़र्क, दोनों को यानी ऊपर लिखकर जब फ़र्क लिख रहे हैं, अगर सपोज अगर एक लाइन में एक का फर्क हो गया, दूसरे में जो है आपको दूसरा फर्क, अगर दूसरे का जो फर्क लिख रहे हैं 2 लाइन हो गए, तो आप जब फिर जब दूसरा फर्क लिखने जा रहे हैं पहले वाले का, तो 2 लाइन छोड़कर तीसरी लाइन से शुरू करना। जैसा हमारी आंख को आंख है, हाथ के पास हाथ है, उसी तरह अक्सर क्या होता, पहली लाइन फिर दूसरी लाइन से दूसरा फर्क तो आगे नीचे ऊपर नीचे हो जाता, उसमें मुम्तहिन को जो है जांचने में बहुत दिक्कत होती, कभी मार्क्स उसमें दे भी नहीं सकते। तो खुसूसन खास कर हम लोग जब फ़र्क लिख रहे हैं या जो है आप मुशाबिहत लिख रहे हैं, तो उस वक्त या मवाजिना लिख रहे हैं आप लोग, तो उस वक्त इस तरीके का टेबल का इस्तेमाल करना। तो फ़र्क में जैसा हम देख रहे हैं, पहला सबक जो है हम लोग को मुस्तवी ऐनों से जो है इनकास नूर, उसमें हमको जो है मजाजी ख्याल और हकीकी ख्याल में फ़र्क क्या है, मुक़ारना और मुहद्दिब ऐने में फ़र्क क्या है, ये ऐसे सवालात उसमें आते हैं। जैसा मैं एक मिसाल के तौर पे बता रहा हूँ कि मजाजी ख्याल और हकीकी ख्याल के बारे में बता रहे हैं हम, तो मजाजी ख्याल जैसा पहला लिख रहे हैं हम लोग कि ये पर्दे पर हासिल नहीं होता, और हकीकी ख्याल में पर्दे पर हासिल होता। फिर उसके बाद उसका दूसरा पॉइंट हम ले सकते कि मुक़ारना से जो है हमको हकीकी ख्याल और मजाजी ख्याल भी हासिल होता, जबकि मुहद्दिब ऐने से सिर्फ मजाजी ख्याल हासिल होता, और मजाजी ख्याल जो होते वो छोटे होते हैं और सीधे होते हैं। और ये तो इस तरह यानी एक 4-5 पॉइंट, क्योंकि आपको जो भी क्वेश्चंस आ रहे हैं सेक्शन 2 में आते, सेक्शन 2 में 4 मार्क्स के होते हैं ये, तो ये 4 मार्क्स के लिए आपको कम से कम जो है 4 या 5 जो है सो फर्क बताना है। अक्सर हम क्या करते, दोनों में फर्क क्या है वो तो पर्दे पे हासिल होता, पर्दे पे हासिल नहीं होता, बस ये एक ही लिखने, इससे कोई 4 मार्क्स आपको नहीं मिल सकते। तो हर पॉइंट यानी आप 4 या 5 अगर फर्क बताएंगे, हर फर्क को तुमको 1 मार्क्स भी आ सकता या हाफ मार्क्स भी आ सकता, फर्क के हिसाब से आपको जैसे मार्क्स अलाट होते हैं। लेकिन आपको जो भी याद है, अगर याद नहीं आ रहा एग्जाम में, अगर 1 या 2 फर्क भी याद है तो आप उसको लिखिए, तो उससे आपको 1 या 2 मार्क्स भी जैसे उसमें हासिल हो सकते। तो इसी तरह अगर हम देखें तुर्शी और असास में फ़र्क क्या है, ये इसके बारे में सवाल आता, मुहद्दिब अस्सा और मुखरस्से में क्या फ़र्क है, ये एक सवाल आ सकता। और उसके बाद अगर हम आगे जाएं तो दूसरे जो असबाक है, जैसा जौहर की साख्त है, जौहर की साख्त में ऑर्बिट और ऑर्बिटल में क्या फ़र्क है, इसके बारे में आपको आ सकता। और जो है आपको एक अहम जो 6 मार्क्स में भी आ सकता है या 4 मार्क्स में, वो है मायोपिया और हाइपरमेट्रोपिया में फ़र्क क्या है। यहाँ पर हम मायोपिया हाइपरमेट्रोपिया में फ़र्क जब लिखते हैं तो सिर्फ जैसे दूर का नज़दीक का नज़र नहीं आता, ये लिख रहे हैं। साथ में आप ये भी देखना कि रेटिना के पीछे हासिल हो रहा है, रेटिना पर, रेटिना के आगे हासिल हो रहा, फिर वो 2.5 सेंटीमीटर से कम है, 2.27 से ज़्यादा है। ये कलीदी अल्फाज का यानी ये साइंटिफिक जो लफ्ज़ है उसका इस्तेमाल करना ज़रूरी होता है। हम फ़र्क में जितने भी यानी साइंसी अल्फाज जो होते हैं उन अल्फाज को लिखना ज़रूरी है। हम अगर कोई दूसरी बेकार ऐसी बातें लिखते चलेंगे तो उसके मार्क्स आपको हासिल नहीं होते हैं। तो याद रखिए कि फ़र्क में हर फ़र्क को जो है आप लोगों को 1-1 मार्क्स जो है मिल सकता है, ये 4 मार्क्स में जो है आपको आ सकता। और इसके अलावा जब आगे हम देखेंगे बंदिश, कीमियाई बंद, रवानी बंद और शरीक गिरफ्ती बंद में फ़र्क क्या है पूछता, ये एक सवाल जो है आपको आ सकता। खुद भी मोहलिल और गैर खुद भी मोहलिल के बारे में भी जो है आपको ये सवाल कर सकता। और अगर हम इसमें बरखरवा में अगर चले जाएं तो ओमिक और गैर ओमिक मौसिल, तो इसमें आप लोगों को मिसाल है ओमिक मौसिल क्या है, फिर ओमिक मौसिल से जो है सो आप लोगों को कौन सी ग्राफ हासिल होती है, गैर ओमिक से जो ग्राफ हासिल होती है उसके बारे में आप उसको बयान कर सकते हैं। और इसके अलावा तफावत खुआ और बरक़ी क़ुव्वत मुहर्रिका, इन दोनों के दरमियान भी जो है आपको इसमें फ़र्क जो है पूछ सकता है। और इसके अलावा जब अगर हम आगे जाएँ तो बरक़ी मक़नातीस में मक़नातीसी नफूस और जो है मक़नातीसी नफूस की क़ुव्वत, इसके बारे में भी जो है आपको फ़र्क जो है पूछ सकता। और इसके अलावा आपको दूसरा जो सबक जैसा हम फिल्ज़कारी देखेंगे, फिल्ज़कारी में कैल्सिनेशन और भुनना, ये एक जैसे उसमें दरमियान में जैसे उसके फ़र्क जैसे ये भी पूछ सकता। और आगे चल के हम आगे देखेंगे तो ग्राफाइट और जो है हीरे में क्या फ़र्क है, इसके बारे में आपको पूछ सकता। और जैसे कार्बन के मुरक्कबात में भी जैसा आपको, तो ऐसे कई ऐसा फ़र्क जो दे रहे हैं, तो इसमें ये एक आ सकता। सिमिलैरिटीज़ यानी मुमासिलत, मुशाबिहत ये भी है। तो मुशाबिहत का मतलब हम ये देखना है कि दोनों में क्या आ रहा, जैसा हम दोनों ऐनों के बारे में पढ़ रहे हैं, मुक़ारना मुहद्दिब ऐना, तो ये भी जैसे यानी इसकी भी सतह इनकासी सतह
اور دونوں میں بھی یہ انعکاسی سطح ہوتے ہیں، دونوں میں بھی محور اصلی ہوتا، دونوں میں بھی خطوب ہوتا، دونوں میں بھی جو ہے سو نصف قطر انحنائی برابر. تو یہ ہم اس کو لے سکتے ہیں. موازنہ میں کیا کرنا ہے، ہم کو دیکھنا ہے شعاؤں میں دیکھیں گے مخارج سے میں جو سو اپن دیکھتے ہیں کہ شعاعیں مرکوز ہوتے ہیں، مہدی وسطے میں کیا ہوتے ہیں، شعاعیں جو سو انتشار ہوتے ہیں، انحراف ہوتے ہیں. تو ایسے فرق کو ہم لیتے ہوئے موازنہ میں جیسے ہم لوگ اس طریقے سے ہم اس کو پیش کر سکتے ہیں. تو یہ اس طرح ہم فرق کو آسانی سے، یہ 4 لائن ہے، یہ آسانی سے جو ہم لوگ یاد کر سکتے ہیں اور اس کے ہم لوگ 4 مارکس جو ہم لوگ آسانی سے حاصل کر سکتے ہیں. اب اس کے بعد رہا وضاحت کرنا. تو وضاحت کرنا میں آپ کو سوال ہے، جیسا صبح اور یعنی آفتاب اور غروب کے وقت سورج سرخ نظر آتا، کیوں؟ اس کی وضاحت کرنا ہے. تو جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر بیان کرتے ہیں ہم کہ اس کا انحراف جیسے سرخ روشنی کا انحراف نہیں ہوتا، زیادہ دوسرے منحرف ہو جاتے ہیں لکھن. لیکن ایک بات کا خاص خیال رکھنا، جب غروب ہوتا یا جیسے طلوع ہوتا اس وقت بہت زیادہ فاصلہ ہوتا، وہ فاصلہ طے کرنے میں جیسے دوسری شعاعیں انحراف ہوتی ہیں، سرخ شعاع جیسے ہمارے قریب تک. یہ سائنسی پوائنٹس جیسے اس کے اندر آنا ضروری رہتا. آسمان نیلا نظر آ رہا، نیلا کیوں نظر آ رہا؟ تو اس میں آپ لوگ نیلا ہے، اب مین اس میں ہم کو یہ بتانا ہے کہ جو نیلے رنگ کی جو یعنی جو جوہر کی جسامتیں جو ہوتی ہیں، یعنی نائٹروجن اور آکسیجن کی جسامتیں جو ہوتی ہیں، وہ جسامتوں جیسے اس کا روشنی کے یعنی وہ نیلے کلر سے جب مطابقت کرتے وہ، تو اس وقت روشنی کا وہ نیلے رنگ کا انتشار کرتا، تو اس وقت وہ نیلا ہوتا. تو یہ سائنسی پوائنٹس اس کے اندر ہم لوگ لینا ضروری رہتا. تو آپ جیسا مارکس اس میں جو ملیں گے آپ کو، تو آپ جو اس کے اندر وجہ کیا ہے، جو جیسا میں بتایا کہ جیسا آکسیجن اور نائٹروجن، تو اس کے لیے آپ کو ایک مارکس اس میں جیسے ایڈ کر سکتا. اور جو آپ جو مطابقت رکھ رہا ہے یہ اگر بتا رہے ہیں تو اس کے لیے بھی آپ کو کیا کرتا ہے، ایک مارکس جیسے اس میں ایڈ کر سکتا. تو اس طریقے سے مارکس آتا. تو اکثر بچے جو ہے جواب یاد نہیں آ رہا بول کے چھوڑ دیتے. اگر آپ کو آدھا بھی جواب آئے اور اس کے اندر سائنسی الفاظ ہے، آپ لکھیے، آپ اس کو لکھنے کی کوشش کیجئے، تو آپ جو ہے برابر اس میں سے کچھ نہ کچھ 1-2 مارکس کو جو ہے آپ لوگ حاصل کر سکتے. اب اس کے بعد ہے مثالیں دینا. وضاحت کرنا میں اور بھی ہم لوگ جیسے دوسرے سوالات جیسا Cl یعنی سوڈیم اور سوڈیم روا میں کس کی جسامت زیادہ ہے اس میں بتانا ہے ہم کو. تو سب میں پہلے اس کا الیکٹرانی تشکیل بتانا، کون الیکٹران کو کھو رہا، کون الیکٹران کو حاصل کر رہا، قوت کشش ہو رہی، وہ پوائنٹس جو سو آپ لوگ اس کے اندر لے کے آنا ضروری ہے. دوسری چیز اور ایک وضاحت میں، جب ہم ٹی وی کے سامنے اگر مقناطیس کو لے کر جائیں تو وہ جو تصویر ہوتی ہے وہ مسخ ہو جاتی ہے، کیوں ہوتی ہے؟ تو اس میں بتانا ہے. اس میں مین یہ ہے کہ الیکٹران جو گزر رہے ہیں برق الیکٹران، تو جب لے کے جاتے ترتیب بگڑتی، ترتیب بگڑنے سے اس کا صورت بھی یعنی جو تصویر ہے وہ بھی مسخ ہو سکتی. یہ پوائنٹس آپ لوگ اس کے اندر بتانے کا رہتا. کیوں ہم جو ہے ٹنگسٹن کا بلب میں ٹنگسٹن کا جو سو دھات کا استعمال کرتے، کیوں ہم جو سو زیادہ تر گھروں میں کاپر وائر کا استعمال کرتے، فیوز کا استعمال ہم کیوں کرتے، یہ ایسے سوالات آتے ہیں. تو یہ بھی آپ کو 4 مارکس میں جیسا آپ کو دے سکتا. تو اب اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ لانگ کوشچنز جیسا ہم لوگ کو کس ٹائپ کے آتے. اب جیسا میں یہاں پر 2 کوشچنز آپ کو بتایا ہوں، تو 2 کوشچن میں آپ کو ایک کوشچن دیکھو 30 سمر نصف قطر انحناء والے مخرجنے کے خطوط سے 45 سمر اور 25 سمر کے فاصلے پر شے کو رکھا گیا، تب حاصل ہونے والے خیال کی خصوصیات بیان کیجیے. دوسرے سوال میں آپ کو بتا رہا کہ ایک مخرجنے کا نصف قطر انحناء 30 سمر ہے، تو اس کی مدد سے مجازی تکبیر خیال کو حاصل کرنے کے لیے شے کون سے. یہاں پر آپ کو پہلے سوال میں یہاں پر آپ کو کوئی شعاعی خاکہ اتارنے کی ضرورت نہیں ہے. یہاں پر آپ خالی کیا کریں گے، رف ڈائیگرام ایک چھوٹا سمجھنے کے لیے لینا ہے. تو یہاں پر جیسا آپ بتا رہا تو حسابی سوال یہاں پر کرنا ہے. ہم فارمولا لیں گے کون سا، 1/f = 1/v + 1/u مخرجنے کے لیے یہ استعمال کرتے. تو اب اس میں ہم 30 سمر نصف قطر انحناء، یہاں پر پریشان ہوتے ماس کی طول کیا ہے. تو ہم ماس کی طول کے لیے کیا کرتے ہیں ہم لوگ، یعنی r F = r/2 کا فارمولا لیتے. تو اس کو ہاف اگر کر دیے تو ہم کو جیسے اس کا حاصل ہو سکتا، نصف قطر ماس کی طول حاصل ہوتا. اب ہم یہاں پر لیں گے
جیسا ہم لوگ ایک پہلے ایک دم وہ 30 سمر جو لے رہے ہیں تو اس کے لیے بھی ہم جب ہم رف ڈائیگرام میں دیکھیں گے کہاں تھا تو اس کو آسانی سے بیان کر سکتے. تو 30 سینٹی میٹر کو جب ہاف کر دیے 15 سینٹی میٹر ایف لے لیے تو ایف اور سی اپنے کو بن گیا 30. تو اب وہاں پر آپ کو دے رہا 45 بولے تو کیا ہوتا 30 سے دور یعنی سی سے پرے ہو گیا. دوسرا جو آ رہا آپ کو 25 آ رہا 25 بولے تو کس کے درمیان؟ دونوں کے درمیان آ رہا. تو آسانی سے ہم اس کو تو اس کے لیے ہم حسابی سوال کرنا ضرور. تو حسابی سوال کے ذریعے ہی جو ہے سو ہم لوگ اگر بتائیں گے تو اس میں مارکس آتا. یہاں پر ڈائیگرام کی ضرورت نہیں ہے. آپ ڈائیگرام صرف سمجھنے کے لیے رف ڈائیگرام اتارنا ہے تو وہ اس سے اب یہاں پر جو آپ کو ضابطے میں 1 نمبر ملیں گا. پھر آپ جو اس کے جو قیمتیں دی گئی ہیں اس کا ڈیٹا جو ہے وہ ڈیٹا لکھنے پہ اس کو 1 نمبر ملیں گا. پھر اس کے بعد وہ قیمتوں کو ضابطے میں درج کرنے میں آپ کو 1 نمبر ملیں گا. اور ساتھ ہی ساتھ جب آپ اس کا جواب کا حل صحیح جواب کریں گے 1 نمبر ملیں گا. تو اس طرح تو ایک چھوٹے چھوٹے ضابطے ہیں. ہم میتھس میں بڑے بڑے ضابطے یاد کر رہے ہیں لیکن فزکس میں جو ہے کم وقت میں زیادہ سے زیادہ مارکس کس طرح حاصل کیے جائیں یہ ایک جو ہے سو بہترین اس کی ایک مثال آپ کے سامنے پیش کی گئی ہے کہ کم وقت میں کس طرح زیادہ سے زیادہ جو ہے سو مارکس حاصل کیے جا سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ. آگے جی کنٹینیو. تو اس میں ہم ضابطوں کو چھوٹے چھوٹے ضابطے ہیں. مقرر رہنے کا ضابطہ, مہذب رہنے کا ضابطہ, پھر اس کے بعد میں آپ کو لینس مارکر کا ضابطہ, یہ چھوٹے چھوٹے ضابطے اگر آ گئے امتحان میں ضابطہ لکھو وہی قیمتوں کو اگر لکھ دیا تو اس میں 1 2 3 نمبر جو سو آپ لوگ آسانی سے حاصل. اب سیکنڈ جو کوشچن ہے, سیکنڈ کوشچن میں آپ کو بتا رہا مجازی تکبیری خیال. مجازی تکبیری خیال کہاں پر آتا؟ یہ آئینے کے پیچھے آتا. تو وہ ہم دیکھ کے ہم کیا کرتے اس کا شعاعی خاکے کو اتار کر ہم اس کو بتانے کا ہے. نیکسٹ. اب اس کے اندر جیسا اب یہاں پر لیا مہذب اسا, سیم وہی چیز کرنا ہے ہم کو. ضابطہ مہذب اسے کے لیے ضابطہ کیا لیتے ہیں ہم 1/f = 1/v - 1/u, یہ فارمولے. تو یہاں پر ماس کی طول ڈائریکٹ دے دیتا, کبھی نہیں دیا تو ہم ایسا تو مناظری مرکز سے 55 سمر اور 15 سمر پہ رکھے. تو اس طرح ہم یہاں پر بھی فارمولا استعمال کر کے لکھنا ہے. تو اکثر کیا کرتے ہیں ہم دیکھنا ہے وہاں پر شعاعی خاکہ ہے یا نہیں ہے. شعاعی خاکہ ہے تو اتاریے, اگر شعاعی خاکہ نہیں ہے تو سوال کو حل کرنا ہے. اگر آپ کو سوال کو حل کرنے میں اگر دقت ہو رہی, چھوٹا سا رف ڈائیگرام جیسا آپ اتار کے دیکھیے کہ کیا ہے بھائی. تو اب دوسرے سوال میں ہم کو آسانی سے دے دیا کہ 25 سمر بولے تو ہم کو 25 سمر سے پہلے ہی آئیں گا کیونکہ ایف اور پی کے درمیان رکھ رہے ہیں تو اس کے بیچ میں ہم جیسے اس کو رکھے جیسے ہم لوگ بتا سکتے. نیکسٹ. اب یہاں پر جیسے ہم لوگ وضاحت میں دیکھ لیے سورج یعنی دوپہر کے اوقات میں سورج سفید کیوں دکھائی دیتا, یہ ہم کو وضاحت میں ہے. اب رہا بات اب جیسے لانگ کوشچنز جو اپنے کو آتے ہیں اس میں 6 مارکس کے سوال. تو جدید دوری جدول کے اہم خصوصیات یہاں پر 2 ہے. دیکھیے آپ گروپ اور دور میں عناصر کی خصوصیات ہیں اور جدید دوری جدول میں اہم خصوصیات. تو جدید دوری جدول کی اہم خصوصیات میں ہم کو کیا کیا لکھنا ہے ہم کو, یعنی دھاتیں اور ادھاتوں اور عناصر کا جو سو مقام اور پھر اس کا ایس بلاک پی بلاک میں جو تقسیم کرے. تو یہ تمام چیزیں لکھیں گے. تو سب سے پہلے وہ 4 پوائنٹس اگر لکھیں گے تو اس کا 1 مارکس ملیں گا یا 2 مارکس اس کے مل سکتے. پھر اس کے بعد ہر ایک کے بارے میں ایک یعنی بلاکس میں گروپ میں کیسے تقسیم کرے, دور میں کیسے تقسیم کرے, اس کو بلاکس میں کیسا تقسیم کرے, یہ الگ الگ جو خصوصیت ہے وہ بیان کرنا ہے. نیکسٹ جو گروپ اور دور کے خصوصیات جو بول رہے ہیں اس کے اندر جیسے کسی گروپ میں یا دور میں جوہری نسخوتر, روانی توانائی کیا کم یعنی اوپر سے نیچے گئے تو کم ہو رہی یا زیادہ ہو رہی یا جیسے بائیں سے دائیں جانے پہ, تو یہ چیزیں اس کے اندر بیان کرنے کا ہے. تو یہ 2 سوالات الگ ہیں, ہم یہاں پر زیادہ سے زیادہ کنفیوز ہوتے. نیکسٹ اس کے بعد ہے روانی توانائی پہ اثر انداز ہونے والے یعنی جس پر منحصر ہوتی ہے. تو جیسا دیکھیں ہم لوگ حجابی اثر ہے, مرکزی چارج وغیرہ ہے, 5 ہے, جوہری نسخوتر وغیرہ. تو یہ سب سے پہلے اگر یہ 5 کے خالی نام لکھو, پہلے نام لکھنے سے آپ کو 2 مارکس اس میں مل جا رہے. اس کے بعد میں ایک کے بارے میں جب ڈیٹیل لکھیں گے تو آپ کو جیسے 1 نمبر ملیں گا. تو اس طرح آپ 6 نمبر کور کر سکتے. تو چھوٹے چھوٹے پہلے اسٹارٹ نہیں کریں. جو بچوں کو جو ٹیچر سپورٹ جو بچے رہتے وہ یاد نہیں کرنا چاہتے, ان کو پہلے یہ چھوٹے جو ہیڈنگ ہے جو بچوں کو سب ہیڈنگ جو ہوتے وہ سب ہیڈنگ اس کو بتاؤ, بچوں کو سمجھانا, تو وہ یاد کر کے بچے جب ایگزام میں لکھ رہے ہیں تو اس سے بھی جو ہے بچے مارکس لا سکتے. جیسا سوڈیم اور سوڈیم روان میں کس کی جسامت زیادہ ہے, کلورین اور کلورین کی کس میں. تو اس میں خاص کر سائنٹیفک پوائنٹس جو ہے اس میں جو کلیدی الفاظ جو ہوتے ہیں اس کا استعمال کرتے ہوئے ہم جو ہے اس کو لکھ سکتے.
تو اور بھی جو حسابی سوالات جو ہوتے ہیں اور ہم کو برخرواں سے ہوتے ہیں جس میں آپ کو جو ہے پاور طاقت پوچھتا فارمولا V²/R P = V²/R کا فارمولا لے سکتے ہیں, R = V²/P کا فارمولا, وہ یعنی ایک بلب اور ایک وولٹ سے دے دیا تو اس کی جو ہے کیا ریزسٹنس کتنا ہوگا, یہ تمام سوالات ایسے حسابی سوالات بھی جو ہے آپ کو اس میں پوچھتے. تو آپ جو ہے اس کو جب لکھ رہے ہیں تو پہلے فارمولے چھوٹے چھوٹے فارمولے جیسا ہمارے پاس ہے. تو اب جیسا کاربن کے مرکبات میں جائیں گے تو کاربن کے مرکبات میں آپ کو کیا ہے ہم وصف سلسلہ ہومولوگس سیریز ہے. تو ہومولوگس سیریز کی خصوصیت کیا ہے, تو جیسا بتا رہے ہیں ہومولوگس سیریز مطلب CH2 کا اضافہ ہونا ہر ایک کے بعد ایک, جیسا متواتر سلسلے میں وہ چیز وہ چھوٹے چھوٹے پوائنٹ, جب کاربن کی تعداد بڑھتے جا رہی خصوصیات بھی بڑھتے جائیں گے. یہ چھوٹے چھوٹے چیزیں یاد کرو تو اس میں جیسا کچھ ہے. اور آخر میں جو کاربن کے جو چار یعنی کاربن مرکبات کے جو 4 تعاملات ہے, جو بدلی تعامل وغیرہ, یہ 4 تعاملات کو بھی اچھا یاد کرو. چاہے تو وہ 2 مارکس میں بھی 4 مارکس میں آ سکتا, چاہے وہ پورا 4 تعاملات کے ساتھ 6 مارکس میں آ سکتا. اب رہی بات فلز کاری میں جو ہے ہم لوگ کیا کرتے, جو 2 ہے, سب سے پہلا جو تخلیص میں آ رہا اپنے کو, تو اس میں 4 طریقے ہیں, جیسا اس کو چننا اور دھونا اور جھاگیلا تیراؤ اور مغناطیسی علیحدگی, یہ 4 ہے. نہیں تو ایک آتا اپنے کو ریفائننگ کے طریقے. ریفائننگ کے طریقے میں ہم لوگ کو ڈسٹیلیشن, پولنگ, نقطہ مات اور برق پاشیدہ. تو اب یہ پولنگ میں کون سی دھات کے لیے استعمال کر رہے ہیں, کشیدہ ڈسٹیلیشن میں کس کی جو ہے ہم لوگ دھات کی تخلیص کر رہے ہیں, اور ہر ایک کے بارے میں جیسے ہم لوگ یہ یاد رکھنا ہے. تو اس طرح ہم اب جیسا اس میں دیکھ رہے ہیں روانی بند اور شریک گرفتی بند, ان دونوں روانی بند کیسے تشکیل پاتا ہے یا شریک گرفتی بند کیسے تشکیل پاتا ہے, مثالوں کے ذریعے بیان کیجیے بولتا ہوں, اس کو دیکھنا. دوسرا اب اس میں ہم کو کیا ہے VSEPRT ہے, یعنی ویلنس شیل الیکٹران ریپل تھیوری. اس کے اندر جو ہے ہم لوگوں کو کیا دیکھنا ہے کہ یہ جو تھیوری ہے زاویوں کے لیے, زاویے جو تبدیل ہوئے کس لیے تبدیل ہوئے, تو اس کے تحت آپ کو شکلیں اتارو بولتا تھا. اور پھر اس کے بعد آپ کو گرفتی بند نظریے کے تحت جیسو سالموں کی تشکیل کو لکھیں گا. تو اس طرح یہ ہم لوگ جیسو یاد کرنے کی جیسو ہم لوگ کوشش کرنا ہے. تو یہ لانگ کوشچنس میں آ سکتے, اور بھی دوسرے جیسا ہونڈ کا اصول کو مثال کے ذریعے سمجھائیے, آفبا کے اصول کو مثال کے ذریعے سمجھائیے. پھر دوسرا بوہر کا جو نظریہ ہے اس کے مفروضات, اہم مفروضات اور اس کے نقائص کو بیان کیجیے. اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے 4 مقادیری عدد ہے, 4 مقادیری عدد کے بارے میں بھی جو ہے آپ لوگوں کو اس کے بارے میں بھی سوال پوچھ سکتا. تو اس طرح سے اور جو آنکھ کا ہے, آنکھ کی ساخت کے بارے میں پوچھ سکتا, یا جو ہے اس میں آپ کو منشور کے جو ہے بارے میں, یا اس میں منشور کا جو ضابطہ ہے وہ بھی ہے. تو اور لینس مارکر کا ضابطہ ہے اس کو, یعنی تھوڑے اگر ہم لوگ اگر ضابطے نکال کے دیکھیں تو ایک 10 یا 15 10 ضابطے بہت ہے, اور بہت ہی چھوٹے ضابطے ہیں. اگر کون سا بھی کوشچن آئے تو اس ضابطے کی مدد سے بھی جیسے ہم لوگ کچھ مارکس کو جیسے ہم لوگ لے سکتے. جو بچے دیر سے سمجھتے, جو ٹیچر سپورٹ جو بچے, ان لوگوں کو ہم ضابطوں پہ جیسے رکھنا ہے, اور خاص کر وہ لوگوں کو اس میں یعنی جو کلیدی الفاظ جو اس میں آتے ان الفاظ کو جیسے بچوں کو پرفیکٹ کرنا ہے. اب رہی بات ہم لوگ پارٹ بی میں کیسا تیاری کرنا ہے, پارٹ بی میں تیاری کرنا ہے تو سب سے پہلے آپ جتنے بھی اسباق میں اکائیاں جو ہے, جیسا اومس اکائی ہے, ایمپیئر اکائی ہے, برقی رواں کی جو سو ایمپیئر اکائی ہے, اور مزاحمت نوعی کی, یہ سب کے جو الگ جو اکائیاں ہیں, جیسا نفوذ مغناطیسی نفوذ کو ویبر, تو یہ اکائیوں کو یاد کرو. تو آپ کو اکائیوں میں جو ہے پورا ایک کوشچن اس میں سے کسی بھی حال آتا. دوسری چیز جو ہے آپ کو ایک سوال آ رہا, وہ کیا ہوتا, میچ دا فالوئنگ کا سوال آتا. میچ دا فالوئنگ کے سوال میں کیسا, جیسا ہے آپ لوگ دیکھ رہے ہیں امونیا پانی کا سالمہ, اس کے سالموں کے نامے رہیں گے, اور بازو میں جیسے اس کے اشکال جو اس کی شکلیں ہیں وہ شکلیں جائے, تو اس کو جوڑ ملانا ہے. اکثر کیا کرتے ہیں ہم لوگ اوپر ہی دیکھ لے رہے ہیں ABCD, اس کو بول رہے ہیں. ہم کیا کرنا, اب جیسا A ہے تو A کو یعنی فرسٹ کے ساتھ ادھر سائڈ کون سا آ رہا, A آ رہا B آ رہا, پہلے ہم پیپر پہ بنا لینا. تو وہ سیریز, اب وہ لائن جو سو صحیح آپ کو نیچے ABCD میں ملتی, وہ دیکھنا ہے. تو آپ شکلیں لے رہے ہیں, یا جیسا آپ سالمات لے کے سالمات کے جیسے اس کے ضابطے جیسے لکھ رہے ہیں ہم لوگ, یا اس کا جو بانڈ اینگل جیسے اس میں لکھ رہے ہیں, یا جیسے آپ لوگ اور ایک مقادیری عدد ہے تو مقادیری عدد ادھر لکھ رہے ہیں, اس کو کس سے ظاہر کیا جاتا ہے اس سے لکھ رہے ہیں. یا نہیں تو جیسے عناصر ہے تو عناصر کی جیسے اس کے جوہری عدد یا اس کی الیکٹرانی تشکیل کو لکھ رہے ہیں. تو اس طرح ہم یہ, اور جو ہے
چھوٹے چھوٹے وجوہات کو جو ہے سو آپ لوگ اس میں پوچھتا اس میں، تو وہ وجوہات کو جو ہے سو آپ لوگ اس میں دیکھ کر پہچانا. کلر چینج ہوتا، جیسا کاپر سلفیٹ کو جب گرم کریں گے سفید رنگ میں تب تو آپ کو 4 رنگ اس میں دے دیتا ہے. اور اسٹرانشیم کلورائڈ ہے، ان لوگوں کو گرم کرنے پہ جو ہے کون سے رنگ میں تبدیل ہوتا، کاپر کلورائڈ کون سے رنگ میں تبدیل ہوتا. اور آکسیجن گیس کی ہم لوگ جانچ کیسا کرتے، ہائیڈروجن گیس کی جانچ کیسا کرتے. یہ یہاں جیسے آپ کو یہ تجربے کے دوران یہ گیس خارج ہوئی آواز کے ساتھ، پاپ آواز کے ساتھ جلی، کون سی ہے. اور تجربے کے دوران گیس کو جو ہے سو دودھیا چونے کے پانی سے گزار دیے، دودھیا رنگ میں، کون سی گیس ہے. یہ آسانی سے جو ہے سو ہم لوگ آبجیکٹو 10 مارکس کر سکتے. تو آبجیکٹو ٹائپ آپ کو 15 منٹ میں دیا جاتا. اب یہ 15 منٹ کے لیے آپ وقت رکھیے. آپ کیا کر رہے ہیں، پارٹ اے کے سوال کو 4 نمبر والے 6 نمبر کو لے کے بیٹھ جا رہے ہیں. آپ یہ 6 نمبر جو آپ کو سامنے سے جواب نظر آتا، اگر آپ ادھورا بھی رہ گئے، پارٹ اے اگر کمپلیٹ نہیں بھی ہوا اس کو پہلے چھوڑ دو، پہلے آپ جو سو پارٹ بی کو اچھی طریقے سے پڑھو، آسانی سے اس میں مارکس لا سکتے ہیں ہم لوگ. تو چھوٹے چھوٹے چیزوں کو جیسے ہم لوگ، اور اس کے علاوہ آپ لوگوں کو کسدھاتوں وغیرہ کے بارے میں بھی جیسا پوچھتا تو اس کے بارے میں بھی جیسا آپ لوگوں کو سوال جیسا پوچھ کے اس میں بھی اپن نمبر کما سکتے. تو مطلب یہ کہ خصوصاً AS1 کو ہم اچھی طرح جو ہے پڑھیں، جس سے ہم کو جملہ 18 مارکس آ رہے ہیں. تو یہ 18 مارکس حاصل کرنے کے لیے پورا بھی نہیں ہے تو کچھ جیسا میں بتایا تھوڑے تھوڑے بھی اگر ہے تو ہر چیز کا، ہر لائن کا جیسا اگر ایک کلیدی لفظ کے جیسا آپ لوگوں کو اس میں بھی مارکس مل سکتے. تو میں ٹیچر سے بھی گزارش کر رہا ہوں، بقیہ جتنے بھی دن بچے ہوئے ہیں اس میں بچوں کو، خصوصاً جو ٹیچر سپورٹ بچے ہیں ان لوگوں کو، اور جو بچے مارکس گین زیادہ لا سکتے ہیں ان کو بھی جو ہے یہاں پر رہنمائی کریں تو بچے انشاءاللہ اچھے سے اچھے نمبر لا سکتے ہیں. اب میں ایوب صاحب ہوں. جی بہت بہت شکریہ. یہ تمام درسی کتب سے یہ 40% جو ہے کنٹینٹ کو کس طرح سے کور کیا جائے گا، کافی مفصل انداز میں جو ہے جناب سید واجد محی الدین صاحب نے ہمیں بتایا. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ AS1 سے ایک سوال یعنی کہ 3 نمبر کا ایک سوال، اور جو ہے آپ کو اور 4 نمبر کا ایک سوال اور 6 نمبر کا ایک سوال جو ہے اس میں سے دیا جائے گا، اور آبجیکٹو ٹائپ میں اس میں سے ایک سوال دیا جائے گا. اس طرح سے کل جو ہے آپ کو 18 نشان جو ہے اس میں سے کور ہوں گے. اب میں جناب سید عمران صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ ہمارے دوسرے تعلیمی معیار یعنی کہ سوالات کرنا اور مفروضات قائم کرنا کے تحت، یعنی کہ اس کا حصہ ہمارے پرچے سوال میں 5% یعنی کہ 2 نشانات ہیں. یہ اس کے اوپر کس طرح کے سوالات پوچھے جا سکتے ہیں، میں جناب سید عمران صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ ہماری درسی کتاب سے ان سوالات کے کس طرح لیا جائے گا وہ ہمارے سامنے پیش کریں. بہت شکریہ ایوب صاحب. ابھی آپ تمام لوگ تمام کے تمام چیپٹرز کے پہلے اکیڈمک اسٹینڈرڈ کے تعلق سے ڈیٹیل میں سنے ہیں. ابھی یہ جو دوسرا اکیڈمک اسٹینڈرڈ ہے اس میں یوں تو 2 چیزیں ہیں، مفروضات قائم کرنا اور سوالات کرنا، لیکن آپ کے سوالیہ پرچے کے لیے صرف مفروضات قائم کرنا کے تحت ہی سوال پوچھا جائے گا. یہ صرف 2 مارکس کا ہی ہے کہہ کر اسے امپورٹنٹ نہ دینا ایسا نہیں ہے، کیونکہ یہ بہت آسان ایریا ہوتا ہے. جو چیز پہلے سے موجود ہے آج ہمارے پاس، چاہے وہ قدرتی ہو چاہے وہ ایجاد کردہ ہو، اگر وہ نہ ہوتی تو کیا ہوتا، اس طرح کا سوال آتا ہے. اس کے اندر آپ اس کو تھوڑا سا سمجھتے ہوئے اپن اگر کلاس میں جو ہمارے ٹیچر ہمارے کو سمجھاتے اس کو آپ ذہن میں رکھیں گے تو یہ 2 مارکس آسانی سے ہلکے سے 2 جملوں میں لکھنا کافی ہوگا. جو بھی آپ کا سوال پوچھا جائے گا، چند مثالیں میں ابھی آپ کے سامنے پیش کروں گا، لیکن یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ آپ کو جو سوال آتا ہے اس کی نہ ہونے سے کیا اثر ہوتا تھا دنیا پر. تو چند مثالیں دیکھیے سلائیڈ پر. اگر گاڑیوں میں اخبین آئینے کے طور پر مؤخر آئینہ استعمال کیا جائے تو کیا ہوگا؟ عام طور پہ کون سا آئینہ استعمال کیا جاتا ہے؟ اس کو ہم تبدیل کر دیں یہاں پہ. تو یہاں پہ جواب دیکھیے، مؤخر آئینہ خیال کو الٹا اور بڑا بنا دے گا اور ڈرائیور کو پیچھے کی گاڑیوں کا صحیح اندازہ نہیں ہوگا اور حادثے کا خدشہ بڑھ جائے گا. دیکھیے کتنا سمپل جواب بن رہا ہے. اگر آپ کو معلوم ہے کہ آئینے میں کون سا آئینہ استعمال، اخبین آئینے کے لیے کون سا اچھا یا آئینہ استعمال کیا جاتا ہے اور اس کو تبدیل کر دے رہے ہیں تو اس سے کیا نقصان ہوتا ہے وہ آپ آسانی سے لکھ سکتے ہیں. بہت آسانی سے 2 جملے لکھنے پر آپ کو مکمل 2 مارکس حاصل ہوں گے. اس طرح سے چند سوالیں ہیں آپ کے سامنے، غور کریے. اگر کروی آئینے ایجاد نہ کیے ہوں گے تو کیا ہوتا؟ کیا آئینے کا ماسکت الواسطے پر منحصر ہوتا ہے؟ اگر اطراف کا واسطہ بدل جائے تو کیا ہوگا؟ یہاں پر
इंपॉर्टेंट बात है कि अदसे की जब हम बात करते हैं वहां पर अदसे का इनताफ नुमा जो होता है वो उसके सराउंडिंग से या जिस वास्ते में रखा जाता है उससे वो असर होता है, तब्दील होता है। लेकिन जहां तक मासिकी तूल की बात होती है वो मासिकी तूल वास्ते पर मुनसिर नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगर कीमे मसावत मुतवाज़िन ना की जाए तो क्या होगा? ये तो बखूबी जानते हैं कि ये तो बकाए मादे के कुलिया की खिलाफ वर्जी होगी और किस तामुल में कौन सी शय की मकदार क्या है वो हम पता नहीं लगा सकते। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर अदसे और इसके अतराफ के वास्ते का इनताफ नुमा मसावी हो जाए तो क्या होगा? देखिए जैसा कि मैंने अभी कहा था कि अगर दोनों एक ही हो जाएं तो दोनों का वास्ता एक ही हो जाएगा, इससे ना तो इनताफ वाक़ होगा, ना इनकिसार नूर होगा और ना ही इंतशार नूर वाक़ होगा, लिहाजा वो एक ही वास्ते की तरह वो कंटिन्यू होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगर इंसान की आंख के हुदूबी अजलात सही काम ना करें तो क्या होगा? जैसे कि आप तमाम लोग बखूबी जानते हैं कि जो सिलारी मजल्स जो होते हैं हुदूबी अजलात ये एडजस्टमेंट का फोकस का काम करते हैं, तो दूर और नज़दीक देखने के लिए हमारी जो मजल्स वर्क करती हैं अगर ये अगर ढीली पड़ जाए या ना काम करें तो हम करीब का और दूर का वाज़ेह तौर पर नहीं देख पाएंगे और हमारी आंख कोई भी चीज़ के ऊपर फोकस करने में दिक्कत और दुश्वारी महसूस करेगी। अगले सवाल देखिए, अगर नूर में इनकिसार और इंतशार की खुसूसियत ना हो तो क्या होगा? क्योंकि आप जानते हैं, अभी आपने तसव्वुरात की तफहीम के तहत देखा कि आसमान नीला क्यों दिखाई देता है, लेकिन वो वजह को बताते हुए अगर ना हो तो क्या होगा सवाल पूछा जा रहा कि अगर इंतशार नूर ना होता तो हमें आसमान नीला नहीं नजर आता। क्यों? क्योंकि इंतशार ही वो अमल है जिसकी वजह से आसमान नीला नजर आ रहा है। लिहाजा इस तरीके के सवाल आपको पूछे जाएंगे कि ये जो मौजूद है ये ना होता तो क्या होता। इस तरह से आप वो चीज़ को गौर करें कि आपको वो चीज़ आपके लिए कहाँ पे कारआमद है, कहाँ पर इस्तेमाल हो रही है, उसका आप मौजूदगी से आप ये मुश्किल होगी। इस तरह से बताइए, मोटर और जनरेटर ना होगा तो क्या होगा? अगर मोटर और जनरेटर ना होंगे तो क्या होगा? देखिए यहाँ पर जौहर अगर हश्ते के कुलिये की पाबंदी ना करें तो क्या होगा? ये मुस्तहकिम की बंदिश में हिस्सा नहीं लेंगे, मुरक्कबात तश्कील नहीं करेंगे। यहाँ पर एक सवाल देखिए कि अगर फ्यूज के तौर पर बुलंद नुक्ते इमात वाला मादा इस्तेमाल किया जाए तो क्या होगा? यानी कि फ्यूज जो इस्तेमाल किया जाता है वो एकदम बारीक तार होता है, अगर उसका मेल्टिंग पॉइंट जो यानी कि पिघल जाने की जो ताकत है अगर वो गर्मी बहुत ज़्यादा बर्दाश्त कर ले तो वो होता क्यों है? उसके लिए आपको उसका कॉन्सेप्ट मालूम है कि हमारे घर के जो तमाम वायरिंग है उसके अंदर उसकी जो बर्दाश्त करने की कैपेसिटी होती है वो ज़्यादा होती है और फ्यूज़ की कम होती है। एक गर्मी को पहुंचते ही फ्यूज़ टूट जाएगा और घर की वायरिंग महफूज रहेगी। अगर वो ज़्यादा नुक्ते मात वाला होगा तो सारी घर की वायरिंग तबाह होने की गुंजाइश है और वो वैसे ही बाकी रहेगा। इसीलिए हम क्या करते हैं, एक बारीक सा तार इस्तेमाल करते हैं। चूँकि आप ये जानते हैं बारीक तार की जो मज़ाहमत होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, ज़्यादा मज़ाहमत से ज़्यादा हरारत पैदा होती है और वो टूट कर सारे घर की वायरिंग और हालात को महफूज रखता है। तो आप बस ये समझें कि आपको सवाल यहाँ से 2 मार्क्स का ऐसा पूछा जाएगा जो मौजूद है वो ना होता तो क्या होता। तो अगर आप आपके तमाम तसव्वुरात को अच्छी तरीके से समझे हुए हैं तो आप ये सवाल का जवाब बड़ी आसानी से दे सकते हैं। अयूब सर, मैं हमारे नाजरीन से एक बात और कहता चलूँ कि इस प्रोग्राम के आखिरी 15 मिनट में आपसे सवालात लिए जाएंगे। स्क्रीन पर नंबर शेयर किया जाएगा, उस पर कॉल करके आप अपने सवालात या जो भी आपके क्वेरीज़ हैं वो पूछ सकते हैं। हमारे माहिरीन मज़मून उसका बेहतर जवाब देंगे आपको। और देखिए बहुत ही बेहतरीन बात जनाब इमरान साहब ने कही कि कितने मार्क्स का सवाल है वो हिसाब से उसका जवाब लीजिए। ऐसा नहीं कि 2 मार्क्स का सवाल है और आप उसको लिखते जा रहे हैं 7, 8, 70 में, यह वक्त ज़ाया होगा और इम्तिहान में इसके निशाना 2 ही होंगे। आप बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट लिखिए, बिल्कुल कलीदी अल्फाज का इस्तेमाल कीजिए, साइंटिफिक अंदाज में साइंस के पेपर को लिखिए, तो आपको बिल्कुल पूरे मार्क्स हासिल होंगे और आप कि जो है कामयाबी की तरफ जो है सो बिल्कुल आगे बढ़ते चले जाएंगे। अब मैं तालीमी मेयारात में तसव्वुरात की तफहीम के बाद सबसे ज़्यादा अहाता करने वाला जो हमारा तालीमी मेयार है वो है 18% यानी कि 9 मार्क्स का, और ये है तजुर्बात और हल्क़े अमल का मुशाहिदा। मैं जनाब इलियास गाजी साहब से दरख्वास्त करूँगा कि वो इस तालीमी मेयार के तहत किस तरह के सवालात हमारी दरसी कुतुब से दिए जा सकते हैं इस पर मुफस्सिल रोशनी डालें। जनाब इलियास गाजी साहब। शुक्रिया साहब। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, अजीज़ टीचर्स और फ़िक्रमंद वालिदैन, आज का ये प्रोग्राम एसएससी के रिज़ल्ट में बेहतरी के लिए पेश किया जा रहा है। तो फिज़िकल साइंस में जुमला 7 मेयारात है जिसमें से 6 मेयारात पर जो है सवाली पर्चा तैयार होगा।
اب میں جس تعلیمی معیار کے بارے میں بات کرنے جا رہا ہوں وہ AS3 ایکسپیریمنٹیشنز اینڈ فیلڈ انویسٹیگیشن، تجربات اور حلقے عمل کے مشاہدات۔ تو اب پیارے بچوں، آپ کی کتاب میں جو تجربے کا مشغلہ ہے اور سادے مشغلے بھی ہیں، تو یہاں پر بچے کنفیوز ہوتے ہیں کہ جو تجربے گاہی مشغلہ ہے وہی ایکسپیریمنٹ کے طور پر پوچھا جائے گا، لیکن ایسا نہیں ہے۔ بعض دفعہ جو سادے مشغلے ہیں، مشغلہ نمبر 1 2 3 4 5، اس پر بھی کبھی لانگ کوشچنز پوچھے گئے ہیں۔ اس کو جو ہے ہم آئیے چند سلائیڈز کی مدد سے دیکھتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ بچوں ایگزام کا پیپر جو بنتا ہے وہ کس نوعیت کا ہوتا ہے، آپ کو کس طرح سے جواب دینا ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ سوالات آپ کر سکیں اور زیادہ سے زیادہ نشانات آپ اسکور کر سکیں۔ تو ساتھ میں چند سلائیڈز پہ آپ کو کس طرح پیش کی جاتی ہے وہ بھی بتائیں گے۔ سلائیڈ پلیز۔ یہاں پر دیکھیے تجربے گاہی مشغلے میں آپ کو یہ اسٹیپس فالو کرنا ہے۔ جب جواب لکھ رہے ہیں آپ تو یہ سائیڈ ہیڈنگس بھولنا نہیں، کیونکہ جو مارکس دیے جاتے ہیں یہ سائیڈ ہیڈنگس کو دیکھ کر دیے جاتے ہیں۔ مقصد کی ایک سائیڈ ہیڈنگ بنائیں گے، اب اس کے بعد مطلوبہ آلات یا درکار اشیاء کی سائیڈ ہیڈنگ بنائیں گے، مشاہدہ، طریق عمل، احتیاط اور نتیجہ۔ اب دیکھیے آپ جب جوابات جب لکھتے ہیں آپ تو اگر مطلوبہ آلات اگر 4 لکھ دیے تو آدھے نمبر کے حساب سے آپ کو جو ہے 2 نمبر اس میں دیے جائیں گے۔ طریق عمل جب لکھیں گے تو اس کے الگ سے پوائنٹس ہوں گے۔ طریق عمل میں بھی پھر 2 اسٹیپس ہے، آپ کو آلات کی ترتیب کس طرح کرنا ہے وہ بھی دیکھی جاتی ہے۔ آلات کی ترتیب میں آپ اگر مخر آئینے کا تجربہ پیش کریں جو پہلے سبق کا ہے تو وہاں پر آپ لکھیں گے کہ جو ہے موم بتی کو مخر آئینے کے سامنے محور اصلی پر رکھا گیا۔ تو یہاں پہ جو کلیدی الفاظ ہے محور اصلی یہ، اور اسی طرح سے جو ہے خیال اس کے ساتھ میں جو ہے، اور اشیاء یا شے کا فاصلہ، خیال کا فاصلہ، یہ کلیدی الفاظ وہاں پر آپ کے جواب میں انڈیکیٹ ہونے چاہیے، ریفلیکٹ ہونے چاہیے۔ اور ایک اگلی سلائیڈ پیش کیجئے۔ یہاں پر جو ہے مقصد، آلات، وہی بات ہے۔ یہاں پر جو ہے تجربے میں اور آپ کو یہ بھی پیش کرنا ہے کہ کس طرح کے احتیاطی تدابیر استعمال کرنا ہے۔ اب بعض سوالات میں جو ہے اگر ترشیہ اور اساس کا ہے تو وہاں پہ جو ہے آپ کو ترشوں کو ڈائریکٹ ہاتھ سے چھونا نہیں ہے، وہ لکھنا چاہیے۔ اگر آپ منشور کا تجربہ کر رہے ہیں تو وہاں پہ جو ہے منشور کا جو قاعدہ ہے وہ مثلثی قاعدہ رکھ کر منشور اتارنا ہے۔ اور اسی طرح سے چند دوسرے پریکٹیکلز میں آپ کو جو ہے ریڈنگز لکھنا ہے، تو وہ ریڈنگز آپ کو جو ہے پیرلیکس ایرر، مشاہداتی غلطی کے بغیر کریکٹ لکھنا ہے، وہ جو جدول میں آپ ڈالتے ہیں۔ اگلا سلائیڈ پلیز۔ یہاں پر دیکھیے کچھ تصاویر آپ کی کتاب سے دی گئی ہیں بچوں۔ یہاں پر تصویر دیکھتے آپ کے ذہن میں آ گیا کہ پہلا تجربہ کون سا ہے، دوسرا جو ہے ہائیڈروجن گیس کا اخراج جو پپ کی آواز ہے۔ اور یہاں پر اور ایک بات بتا دوں میں آپ کو تجربے گاہی مشغلے کے طور پہ جو سوال پوچھا جا رہا ہے وہاں پر کوشچن میں شکل اتارنا ضروری نہیں ہے، طریق عمل لکھنا کافی ہے۔ اگر کوئی طالب علم شکل اتار دے اور طریق عمل نہ لکھے تو پھر بھی شکل کا 1 نمبر دیا جا سکتا ہے، لیکن شکل کمپلسری نہیں ہے۔ شکل کے لیے آپ کو جو الگ سے ایک AS5 کا تعلیمی بیان ہے وہاں پر آپ کو بولنا ہے۔ تو پیارے بچوں ابھی جو سلائیڈ پہ دیکھیں، ایک طرف جو ہے آپ کے تجربے گاہی مشغلے ہیں جو 4-5 مشغلے یہاں پر پیش کیے گئے ہیں، اس کے علاوہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ لیفٹ میں آپ کو مشغلہ ہے جو مصنوعی طور پر آپ جو ہے رینبو کو کس طرح حاصل کریں گے، ایک دھاتی ٹرے لے کر۔ وہ دھاتی ٹرے کے ساتھ میں جو اگر شفاف ٹرے لے تو کیا ہوگا، ایسے سوالات جو ہے آ سکتے ہیں۔ احتیاطی تدابیر میں آپ کی وہ ٹرے جو ہے دھاتی ہونی چاہیے۔ پھر نیچے اور ایک اوزسٹیٹ کا تجربہ ہے، یہ تجربہ مشغلہ ہے جس میں جو ہے بعض دفعہ اس میں اب یہاں پر دیکھیے ایک ویری شارٹ کوشچن پوچھا جائے گا، ایک لانگ کوشچن پوچھا جائے گا 6 نمبر کا، اور ایک آبجیکٹ ٹو بٹ پوچھا جائے گا۔ جملہ اس میں 2 نمبر، 6 نمبر اور 1 نمبر، 9 نمبر ہو گئے۔ اب یہاں پر دیکھتے ہیں کہ آبجیکٹ ٹو بٹ میں کس طرح سے پوچھے جائیں گے، اور 2 نمبر کے جو ویری شارٹ کوشچن اس میں کس طرح پوچھے جائیں گے، ساتھ ہی ساتھ لانگ کوشچن۔ چلیے نیکسٹ سلائیڈ پلیز۔ اب یہاں پر دیکھیے سب سے پہلے آپ لوگوں کا جو ذہن بنتا ہے کہ اگر لانگ کوشچن لکھ دیے تو زیادہ اسکور کر سکتے ہیں ہم۔ تو ایک سوال جو ہے سابق میں پوچھا گیا سوال ہے، مخر آئینے سے حاصل ہونے والے مختلف خیالوں کا مشاہدہ کرنے، شے اور خیال کی پیمائش کرنے کے لیے تجربہ جو انجام دیں گے اس کا اشیاء کے درکار اشیاء کے نام لکھنا ہے اور اس کا طریق عمل لکھنا ہے۔ ذرا آگے سوال کا جواب بتانا چاہ رہا ہوں میں۔ پیارے بچوں یہ سلائیڈ کو ذرا غور سے دیکھیے، یہ سابق میں پوچھے گئے سوال کا جواب لکھنے کا جو طریقہ ہے نا،
آپ 5 پیراگراف 4 پیراگراف لکھ دے کے خوش ہو جائیں گے ہم 3 ایڈیشنل لے لیے 2 ایڈیشنل لے لیے, وہ نہیں ہے. اصل جو متن کیا ہے, اس کے سائنٹیفک ٹرمینالوجی کیا ہے, کلیدی الفاظ کیا ہے, وہاں دیکھ کر جو ہے اس کے طور پہ اس کے مارکس دیے جاتے ہیں. اگر آپ مقصد اور جو ہے سر اس سے پہلے کی سلائڈ ہے. اب یہ تجربے میں مقصد اور درکار آلات اگر آپ صحیح طور پہ لکھ دیے تو آلات کتنے ہیں, ایک 4 آلات کے نام لکھ دیے, اس کے حساب سے آپ کو جو ہاف مارکس مل جائیں گا. اس کے بعد میں آپ لکھیں گے مشاہدہ, اس کے آگے بڑھیں گے جو ہے طریق عمل. اب طریق عمل میں دیکھیے 2 حصے بتائے. آلات کی ترتیب کے لیے 1 نمبر ہے وہاں پر, موم بتی کو کہاں پہ رکھنا ہے. پھر اس کے بعد میں جو ہے مشاہدہ کیا کر رہے ہیں آپ, اس کے بعد دیکھیے کہ نتیجہ بھی آپ کو لکھنا ہے. یہ سلائیڈ آپ بعد میں پھر سے ایک مرتبہ دیکھ لیجئے. نیکسٹ سلائیڈ پلیز. اب یہ ایک آخری اہم بات ہے, آپ یہ جو جدول لکھتے ہیں, جدول میں ریڈنگز لکھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اگر آپ تجربہ انجام دے رہے کلاس روم میں, جب آپ کو جو ریڈنگز آئی وہ وہاں پر آپ کے ریکارڈ بک میں لکھ سکتے ہیں, لیکن ایگزام بھی ہے کوئی آپ کو جو بھٹی مار کے رٹ کے لکھنا نہیں ہے. صرف اگر آپ تجربے کے لیے اگر جدول بھی لکھ دیں گے تو اس کا بھی ایک نشان مل جائے گا. نیچے جو بات بتائی گئی, اگر طریق عمل کوئی بچہ کم نے لکھا, اگر شکل اتار دیا تو اس کا 1 نمبر دیا جائے گا. چلیے اگلا سوال دیکھیں گے. اب یہ جو ہے ایک سوال جو تجربے کا مشغلہ نہیں ہے لیکن سادہ مشغلہ ہے. یہ مشغلہ دیکھ لیجیے آپ کی کتاب کا ہے, اس پر کس طرح سوال آیا. نیکسٹ سلائیڈ. اب سوال جو ایک موصل کی مزاحمت کا سوال ہے, تو یہاں پہ جو ہے ہم تفصیل میں گئے بغیر صرف اس کی صراحت اس طرح کر رہے, جواب کس طرح لکھنا ہے. جواب تو آپ یاد کر کے لکھیں گے. مقصد انڈیکیٹ کرنا ہے, درکار آلات لکھنا ہے, اور احتیاطی تدابیر. یہاں پر چونکہ ہم کو مزاحمت سے متعلق سوال ہے تو لوہے کی جو سلاخیں لیں گے ان کا تراش عمودی کا رقبہ یکساں ہونا چاہیے. یہ احتیاطی تدابیر ہے. پھر اگلا جو لکھ رہے آپ ایم میٹر کی جو ریڈنگز لکھ رہے کریکٹ لکھنا ہے. ایم میٹر کو جو ہے دیکھ تک میں ایک دم اوپر سے کریکٹ دیکھ کے لکھے گئے. نیکسٹ سلائیڈ پلیز. اب اس کے بعد میں جو ہے اس کا طریق عمل لکھ دیے, وہ ایک 4 لائن. اور ہر طریق عمل جو بھی لکھ رہے ہیں وہاں پر دیکھیے جو کلیدی الفاظ ہے, اگر ہو سکے تو جو ہے بلو پین سے جب جواب لکھ رہے تو اس کو بلیک پین سے لکھنے کی کوشش کیجیے تاکہ ممتحن کو آسانی ہو کہ وہ ایگزیکٹ نظر وہیں پہ فوکس پڑے. یعنی اگر آپ جو ہے سیم انک سے لکھنا چاہ رہے تو کم از کم اسے انورٹڈ کاماس میں لکھیے. جب پیپر جانچنے والے جو حضرات ہوتے ہیں وہ فوری جو ہے وہ پوائنٹ کو سمجھ جائے کہ اس میں یہ کلیدی لفظ استعمال کیا گیا ہے. مشاہدہ بھی لکھ دیے. آخر میں جو ہے نتیجہ بھی لکھنا مت بھولیے. آگے بڑھیے. اب اسی طرح سے جو ہے اور ایک سوال ہے یہاں پر, یہ جو ہے اوم کے کلیہ کا سوال ہے. چلیے نیکسٹ. سوال کا جواب جو ہے آپ کو معلوم ہے, یہ صرف آپ کو جو ہے سوالات کا مثالیں دے رہے کس طرح کے سوالات پوچھے گئے ہیں. اب یہ 2 نمبر کے سوالات دیکھیے. 6 نمبر کے سوال میں آپ کو پورا تجربہ بیان کرنا ہے, اس کے پورے اسٹیپس فالو کرنا ہے. مگر 2 نمبر کے جو سوالات جو دیے جاتے ہیں یس میں, اس میں درکار اشیاء کی فہرست پوچھا جائے گا یا نہیں تو احتیاطی تدابیر پوچھا جائے گا. یہ جو بھی سوالات آپ کے اسکرین پر ہے یہ سابق میں پوچھے گئے بورڈ ایگزام کے سوالات ہیں. یہ سوال دیکھ لیجئے. پانی اور ہوا کی موجودگی میں جو ہے لوہا زنگ آلود ہو جاتا ہے, تو اس کے لیے آپ کو جو ہے ریکوائرڈ میٹیریل لکھنا ہے. نیکسٹ سلائیڈ. آپ کو جو ہے سوال کے بعد ایک پکچر دی گئی ہے. یہ پکچر دیکھتے آپ کے ذہن میں آگا کہ کون سا سبق ہے فزکس کاری کا اصول. اس میں 3 ٹیسٹ ٹیوب لینا ہے تو آپ کو جو لکھنا پڑے گا 3 ٹیسٹ ٹیوب. ایک ٹیسٹ ٹیوب میں 3 کیل ہے تو جملہ 9 کیل ہے. اسی طرح سے جو ہے آپ کو کیا کیا استعمال کرنا ہے, کیلشیم کلورائڈ جو کہ انہائڈرس ہو یعنی نابیدہ ہو, ساتھ میں تیل لینا ہے. پھر گرم پانی وہ بھی ڈسٹل واٹر کشیدہ کیا ہوا پانی. اس طرح سے یہ کشیدہ پانی, خالی گرم پانی بھی نہیں لکھنا ہے آپ کو, کشیدہ گرم پانی ڈسٹل واٹر. یہ کلیدی الفاظ آپ کے بہت معنی رکھتے ہیں لکھنے میں. چلیے نیکسٹ سوال دیکھیں گے. اچھا اس کے بعد میں جو ہے اس کے مقصد میں, اچھا یہ سلائیڈ پہلے سوال کی تھی جو یہاں پر آ گئی, تو یہ مقصد اور حالات کے جو میں آپ کو ہاف مارکس بولا تھا وہ یہاں پر آ گئے. نیکسٹ پلیز. چلیے اب اور ایک جو ہے سوال ہے ایسٹریفیکیشن کا, یہ سوال بھی پوچھا گیا. اس میں بھی دیکھیے کیا لکھا ہوا ہے, درکار کیمیائی اشیاء. یہ 2 نمبر کا سوال ہے. نیکسٹ. یہاں پر اورسٹیٹ کے تجربے میں درکار اشیاء کی فہرست. نیکسٹ. چلیے اب جو آتے ہیں, چونکہ ویری شارٹ کوشچن ہو گیا 2 نمبر مل گئے, اور لانگ کوشچن بھی لکھ دیا آپ جو ہے 6 نمبر, جملہ 8 نمبر اسکور کرنے کی جو ہے ہمارے پاس ایک فکر پیدا ہوگی. اگلا جو ہے بٹ یعنی پارٹ بی میں بھی AS3 سے ایک سوال 1 نمبر کا پوچھا جاتا ہے. تو یہاں پر جو سوال آپ کو پچھلے ایگزام میں پوچھا گیا H2SO4 میں جو ہے
किस तरह से क्या होता है। तो वहाँ पर आपको बिट्स स्क्रीन पर है, आप देख लीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब इलियास गाजी साहब। हम अब तक जो है तजुर्बात और हरक़ अमल के मुशाहदात से मुताल्लिक़ दरसी कुतुब में किस तरह सवालात जो है हमारे आ सकते हैं दरसी कुतुब से इस तालीमी मेयार के तहत हमने देखा। इसके अलावा आपने इलियास गाजी साहब की स्लाइड पर गौर किया होगा, यहाँ पर एक और कॉलम था जांच के इशारे। ये काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। मुम्तहिन के नुक्ते नज़र से ये जो जांच के इशारे हैं इसमें कुछ कलीदी अल्फाज दर्ज होते हैं। जब मुम्तहिन जांचने के लिए पेपर आपका हाथ में लेता है तो देखता है कि ये कलीदी अल्फाज आपने लिखे हैं या नहीं लिखे हैं। इन कलीदी अल्फाज की बुनियाद पर, इन कलीदी अल्फाज की बिना पर ही आपको मार्क्स मुख्तस किए जाते हैं। तो जो सवाल आपसे पूछा जा रहा है, बताना चाह रहा हूं कि मवाद से मुताल्लिक़ दुरुस्त जवाब लिखा जाए। यानी कि अगर आपसे पूछा जाए कि ओम के कुलिये के मुताल्लिक़ पूछा जाए तो ओम के कुलिये के अंदर चंद कलीदी अल्फाज होंगे, वो कलीदी अल्फाज का आपके जवाब में आना ज़रूरी है। अगर वो कलीदी अल्फाज पूरे पूरे आपके जवाब में आ गए, और इसमें आपने अभी देखा कि तजुर्बात में तरतीब भी ज़रूरी है। ऐसा नहीं कि आप नताइज पहले लिख रहे हैं, दरकार अशिया बाद में लिख रहे हैं, एहतियाती तदाबीर पहले लिख रहे हैं और जो है मकसद बाद में लिख रहे हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। तरतीब बिल्कुल जिस तरह से आप तजुर्बा अंजाम दे रहे हैं उसी तरह से उस तरतीब को लिखा जाए। पहले मकसद लिखिए, दरकार आलात लिखिए, एहतियाती तदाबीर लिखिए और उसके बाद जो है आप अपना तजुर्बे जो है समझिए और नताइज भी इस तरह दर्ज कीजिए जिस तरह के आपको नताइज दरअसल तजुर्बे के दौरान हासिल होते हैं। ऐसा नहीं कि गैस को पहले खारिज होने दे रहे हैं आप और तुरसों का और धातों का जो है मिलान बाद में कर रहे हैं आप। ऐसा नहीं होना चाहिए। तजुर्बा भी तरतीबवार और जो है सो होना चाहिए। इसके अलावा मैं आपके गोशगुजार करता चलूँ कि हमारे पास टोटल किताब में 5 लैब एक्टिविटीज़ हैं साहब, और इसके अंदर 40 ऐसे हमारे पास जो है सो मशगले हैं, जिसमें से तकरीबन 20 या 22 कुछ काबिल अमल हैं जो इम्तहानात में पूछे जा सकते हैं। और इसके अलावा मैं तलबा से दरख्वास्त करूँगा कि वो हमारी इस अभ्यास दीपिका का ज़रूर इस्तेमाल करें। इसके अंदर काफ़ी तवील मवाद को बिल्कुल ही मुख्तसर अंदाज में, बेहतरीन अंदाज में पेश किया गया है, बल्कि लास्ट मिनट रीडर की तरह भी इसको जो है सो इस्तेमाल किया जा सकता है। इसको जो है सो काफ़ी मशक्क़त के बाद, काफ़ी जो है सो आला इख्तराए ज़हनों की जो है सो इख्तरा है ये। इसको ज़रूर आप जो है इम्तिहान से पहले ज़रूर देखिए इसको। अब मैं हमारी अगली तालीमी मेयार यानी कि इंफॉर्मेशन स्किल्स और प्रोजेक्ट यानी मालूमात इकट्ठा करने की महारतें और मनसूबे काम, इससे मुताल्लिक़ जो सवालात इम्तिहान में दिए जा सकते हैं वो तकरीबन 8% हैं और जिनके 4 निशानात मुकर्रर हैं। मैं हमारे सीनियर मोस्ट फैकल्टी जनाब सैयद वाजिद मोहिउद्दीन साहब से दरख्वास्त करूँगा कि वो इस तालीमी मेयार के तहत आने वाले सवालात पर रोशनी डालें। तो अब हम AS4 के बारे में देखेंगे, यानी यहाँ पर मालूमात इकट्ठा करना की महारतें हैं और दूसरा उसी में मनसूबा काम तो हमको नहीं रहता। तो एग्ज़ाम में जो हमको आएगा वो मालूमात इकट्ठा करना, इसमें हमको एक जदवल देंगे। तो उस जदवल में हमको कुछ मालूमात फराहम करेंगे और उसी के मुतालिक जवाब। और आप ये मत समझिए कि सिर्फ जदवल ही आएगा, कभी कभार जो है आपको एक तस्वीर भी दे देता, तो उस तस्वीर के बारे में, जैसा आँख की तस्वीर दिया, आँख के मुख्तलिफ हिस्से लिख के जैसा अब आपको बता रहा, तो ये हिस्से यानी अब जैसा खुद भी उजलात को जैसा बता, तो अब यानी तदबीक का अमल जैसा अंजाम दे रहे हैं, मांस की तूल को कम कर रहे हैं, फिर जैसा रोशनी को जो है अंदर बाहर आने के लिए, तो एक आँख की शक्ल देकर भी जैसे उसके मुख्तलिफ हिस्से देके आपको ऐसा भी सवाल को पूछ सकता। दूसरी चीज़ जैसा आपको ग्राफ के जरिए भी पूछ सकता। ग्राफ में आपको जैसा आपको V/I का जैसा ग्राफ दे सकता, तो अब इसमें कितनी वैल्यू थी और ये कौन से अगर मुस्तकीम रहा तो ये कौन सा मौसिल को लिया, ये वो ओमिक है या गैर ओमिक है, ये हमको उसमें लिखने का रहता। और साथ ही साथ फ्लो चार्ट वगैरह भी जैसा देना। तो ज़्यादा एग्जाम में अब जैसा आप लोगों को एक जदवल देकर जैसा इसमें करना, तो जदवल जब हम पढ़ रहे हैं तो सबसे पहले जदवल के ऊपर जो सवाल देता पहले वो देखना है था। तो कभी कभी मुखर रहने का, मुहद्दिब रहने का जैसा आपको जदवल देता। जनाब वाजिद मुझे सबसे एक मिनट दरख्वास्त करूंगा, अभी हमारे साथ एक कॉलर है, मैं अभी कॉल लूंगा। हेलो, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। आपका नाम और कहाँ से बोल रहे हैं आप? सर मेरा नाम मोहम्मद फिरोज है सर जी। मैं महबूब नगर डिस्ट्रिक्ट से बात कर। जी बोलिए सर। स्कूल पुलिस लाइन स्कूल सर हमारा। जी सर। सर एक सवाल था सर।
जी फरमाइए। ये पार्ट भी जो है वो पार्ट एक ही साथ देते हैं ना, बात जी जी जनाब बात फिरोज हमारे साहब साथ का यहाँ बोल रहे सर, पार्ट भी जो है आखिरी में देते हैं, लिखने के टाइम नहीं मिलता बोल के बस साथ। ओके, तो जनाब फिरोज साहब का ये सवाल है, महबूब नगर से हैं, फरमाते हैं कि पार्ट बी कब दिया जाएगा? क्या सवालिया पर्चे के साथ ही पार्ट ए और पार्ट बी एक साथ दिया जाएगा या पार्ट बी के लिए कुछ अलहदा वक्त है? यानी ये 1.5 घंटे में कुछ यानी कि कब दिया जाएगा? 1.5 घंटे में किस वक्फे पे पार्ट बी आपको दिया जाएगा? देखिए हम लोग यहाँ पर 1.5 घंटे का जो टाइम है, तो 1 घंटा 15 मिनट फर्स्ट आपको जो है क्वेश्चन पार्ट ए दिया जाएगा। तो पार्ट ए 1 घंटे 15 मिनट में हमको करना है कैसे, आखिर के जो 15 मिनट होते हैं उस वक्त आपको जो है ये पार्ट भी दिया जाएगा। तो मैं इसीलिए अभी पहले कहा था मैं कि जितना हो सके पार्ट ए के क्वेश्चंस को पहले कर लेना है, पार्ट बी जो है सो आपको 15 मिनट में जो है कंप्लीट करना है, क्योंकि अब यहाँ पर लिखने की आदत, खासकर जो है सो ज्यादातर स्टूडेंट्स लिखने में जो है सो वो लोग क्या कर रहे हैं, बहुत स्लो होते जा रहे हैं। तो आप बहुत बहुत शुक्रिया सर। अभी एक और कॉल हमारे साथ है, एक कॉल और कॉलर जुड़े हुए हैं। हेलो हेलो जी, आप कौन? जी आप कौन बात कर रहे हैं और कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं अरशद बात कर रहा हूँ, आदिलाबाद डिस्ट्रिक्ट से। जी फरमाइए। जी फिजिकल साइंस के ताल्लुक से है, ये साइंस बताई गई है एग्जाम में ना। हेलो जी जी फरमाइए। हाँ, तो इसका फॉर्म साइज है बहुत छोटा है, बच्चों को जो है ना दूर से देखने में बड़ी दिक्कत हो रही है, अगर उसको थोड़ा जूम करके बताया जाए तो बहुत आएगा। क्वेश्चन पेपर आप ये स्लाइड्स के बारे में शायद हमारे कॉलर बात कर रहे हैं। इंशाल्लाह ये स्लाइड को जो है फिर तफसील से आपको दोबारा शो खत्म होने से पहले एक मरतबा फिर से जूम करके बहुत ही अच्छी तरीके से बताया जाएगा। इसके अलावा हमारे फिजिकल साइंस के ग्रुप में भी इन स्लाइड्स को शेयर किया जाएगा। आप बेफिक्र रहिए, ये स्लाइड्स आप तक पहुंच जाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया सर, कंटिन्यू प्लीज। हाँ, मैं एक बात और है कि आपको जो बुकलेट दी जाएंगे वो सिर्फ और सिर्फ 12 पेजेस पर मुश्तमिल होंगी। दूसरे एग्जाम्स में जो रहेंगे वो 24 पेजेस की रहेंगे। तो 12 पेज के अंदर ही अपने आंसर को मुकम्मिल करना। तो ये अब हम जदवल के बारे में पढ़ रहे थे। तो जदवल में जो ऊपर जो सवाल देते हैं पहले वो सवाल को पढ़ना है अच्छी तरीके से। उसके बाद फिर जो कॉलम दे रहे हैं, कॉलम की जो हर कॉलम की हेडिंग है थी, बच्चे वो हेडिंग को नहीं देखते, सामने आंसर लिखा हुआ रहता, क्वेश्चन लिखा हुआ रहता, अगर वो हेडिंग पे देखेंगे तो उनको तो वो आसानी से कर सकते। दूसरी चीज, आपको 3 सवालात उसी में से लेंगे, कोई एक सवाल वही टेबल के मुतालिक रहेगा लेकिन उसमें जवाब आपको उसमें नहीं मिलता। तो हम सबसे पहले जब भी जदवल करें तो जदवल के पहले सवाल को देखें, वो जदवल किसके बारे में है वो जैसे आपको पहले वो अच्छी तरीके से मालूम होना। फिर उसके बाद में आपको हर हेडिंग यानी हर कॉलम की हेडिंग को देखना है, देख के जो है आप लोग उसके बाद में सवाल को पढ़ो। तो उसको थोड़ा हम समझना है, पहले टेबल को समझने के बाद जो है हम लोग उसको आंसर से लिखने की कोशिश करना। तो अब उसी को यानी जैसे सवाल पढ़ेंगे वो सवाल को सबसे पहले आप पहले कॉलम में आ रहा या दूसरे कॉलम में है, तीसरे कॉलम में है, वो पहले देखो सवाल। अगर उसके बाद फिर उसी का जवाब आपको उसके दूसरे या तीसरे कॉलम में उसका जवाब ऐसा मिल सकता। तो हेडिंग को और सवाल को ये चीज को पहले देखते हुए हम जैसे उसको कोशिश करना। अब मिसाल के तौर पे मैं नेक्स्ट, अब यहाँ पर मैं देखिए हम लोग अल्केन का स्लाइड प्लीज। यहाँ पर हम देखिए एक कार्बन के मुरक्कबात का है, यहाँ पर अल्केन के है। तो यहाँ पर आपको मीथेन, ईथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन और पेंटेन। तो यहाँ पर आपको उसके अल्केन के नाम है, फिर उसके बाद उसकी सालमी ज़ाब्ता क्या है, फिर उसके बाद क्या है उसकी साख्त क्या है, वो आप लोग देख लिए। तो इस तरह आप पूरे साख्त वगैरह देखिए। अब इसी के बारे में है आपको ब्यूटेन। ब्यूटेन में कार्बन की तादाद कितनी है तो आप लोग देखना है इसमें। ब्यूटेन आप देखना, पहले आप कॉलम में आओ, अल्केन के नाम जो है ब्यूटेन देखो। तो ब्यूटेन में देखने के बाद फिर आप क्या करेंगे, उसको कार्बन की तादाद देखना है तो आप क्या करेंगे, सालमी ज़ाब्ते की तरफ, फिर कॉलम में देखना। तो वो सालमी ज़ाब्ते में आपको, जैसा कि ज़ाब्ते का मतलब ही ये होता है कि यानी किसी भी मुरक्कब में पाए जाने वाले अनासिर के जौहर और जौहरों की तादाद को बता रहा। तो आपको कार्बन पूछ रहा, तो आप जैसे ब्यूटेन में फिर सालमी ज़ाब्ते में आओ तो आपको वहां पर कार्बन मिलेगा। तो कार्बन कितने हैं आप उसको समझ में आ सकता। उसके बाद अल्केन का आम ज़ाब्ता, अल्केन का आम ज़ाब्ता ये आपके जदवल में नहीं है। तो आप लोग अल्केन के ज़ाब्ते को पढ़े, जैसा CnH2n+2 ये फार्मूला है। तो अब अल्कीन अल्काइन के जैसे अलग अलग ज़ाब्ते हैं, आम ज़ाब्ते, वो याद करना। तो वो ज़ाब्ता आपको यहाँ पर। और दूसरा फिर ईथेन सालेमे में सिग्मा वन की तादाद लिखो, आपको सिग्मा वन लिखना है। सिग्मा वन है तो आप पहले क्या करेंगे, ईथेन में जाएंगे।
ایتھین میں جانے کے بعد آپ کہاں پر جائیں گے؟ آپ کو بند کہاں پر دکھ رہا؟ ساخت میں دکھ رہا، تو آپ کیا کریں گے؟ ساخت میں جائیں گے۔ وہی ایتھین کی لائن میں آپ ساخت میں جانے کے بعد دیکھو کتنے اس میں بند بن سکتے، کاربن کتنے ہیں اس میں، تو کاربن کے درمیان جو بند آتا ہے اس کے بعد جو ہائیڈروجن بند، تو اس طرح ہم وہ لکیروں کو دیکھتے ہوئے، وہ بند کو دیکھتے ہوئے ہم لوگ سگما بند اس کے لکھ سکتے۔ نیکسٹ اس کے بعد پینٹین کی ساخت، آپ پینٹین کی، اب یہ تو آسانی سے پینٹین ہے تو پہلے پڑھنا ہے ہم کو، الکین کے اندر وہ نام پڑھو، پینٹین ہے، وہی پینٹین میں آپ کو سوال کیا پوچھ رہا؟ ساخت بول رہا، تو آپ کالم کو دیکھو، ساخت پہ آؤ، تو اس کے بعد میں آپ جیسے اس کو آسانی سے اس کی ساخت بھی لکھ سکتے۔ اب اس میں یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک دوری جدول سے جیسے کوشچن لیا گیا، تو یہاں پر آپ کو ہمیشہ اچھا جدول جب پڑھ رہے ہیں ہم لوگ، کون سا عنصر کون سے گروپ سے اور جیسے کون سے دور سے تعلق رکھتا وہ دیکھنے کا رہتا۔ تو اب اس میں اے ہے۔ میں تھوڑا سا معافی چاہتا ہوں سر، ہمارے ساتھ ایک اور کالر جڑے ہیں۔ ہلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، جی فرمائیے کہاں سے بات کر رہے ہیں اور کون ہے؟ میں مبشر ہوں، ZPH سرناپلی اردو میڈیم۔ سر بولیے، جی فرمائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ سب اس تعلق سے رہنمائی چاہیے تھی کہ جو ہے طلباء پیپر میں پریزنٹیشن کیسا کرنا، سوال کے مثال کے طور پہ اگر تجربہ گاہی مشغلہ اگر لکھ رہے بچے، اس میں کیا کیا سٹیپس ہے وہ تو فالو کریں گے ٹھیک ہے، لیکن اس میں پریزنٹیشن کی ترتیب کیسا رہنا، کبھی کوشچن نمبر بھول جاتے، کبھی فارمولا لکھے تو اس کو ہائی لائٹ کرنا بھول جاتے، تو اس میں جو ہے کچھ مارکس کم ہونے کی جو ہے امکانات ہوتے، تو لہذا پریزنٹیشن کے تعلق سے آپ کچھ رہنمائی کریے۔ جی سر بالکل، عمران صاحب۔ ٹھیک ہے مبشر صاحب، آپ اپنے طلباء سے یہ فرمائیے کہ آپ سوال کا نمبر تو لازمی طور پہ بچوں کو ڈالنا ہوگا، اور سوال کو ہو کاپی کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اور آپ پہلا اگر وہ 6 مارکس کے لیے اگر آپ لکھ رہے ہیں، اگر وہ کوئی آپ کو اگر ڈیٹیل میں مساوات کو متوازن کرتے ہوئے اس سے کچھ قیمتیں درج حاصل کرنے ہیں، تو آپ کیا کرنا ہوگا، اس کی تمام ڈیٹیل، یعنی کہ پہلے تو مساوات لکھنی ہوگی، اس مساوات کو کس طرح سے آپ نے متوازن کیا اس کے تمام سٹیپس لکھنے ہوں گے، اس کے بعد اسٹیپ بائی اسٹیپ جو چیز پوچھی گئی ہے ان تمام چیزوں کو آپ کو لکھنا ہوگا۔ سر پریزنٹیشن سے مراد جیسا کہ ابھی سر نے بتایا تھا کہ جہاں کہیں بھی آپ کی پوائنٹس لکھے وہاں پر آپ پین چینج کرنے میں اگر ٹائم لگ رہا تو آپ انڈر لائن کر سکتے ہیں وہاں پہ۔ جواب اچھے لکھنا اور اچھا پریزنٹ کرنے کے بارے میں آپ جو بول رہے ہیں کہ آپ پہلے سے بچوں کو بولیے کہ چاروں طرف حاشیہ چھوڑ دیجئے، ہر امپورٹنٹ پوائنٹ کے نیچے انڈر لائن کریے، واضح اور خوشخط لکھنے کی کوشش کریے، اس طرح سے آپ کے سارے مارکس ملیں گے۔ اور کوئی چیز آپ زیادہ ہائی لائٹ نہ بھی کریں تو آپ کے مارکس کٹتے، ایسا نہیں ہے، آپ ایسا خیال مت رکھیے، آپ کے بچوں کو بھی یہ مت بولیے کہ اگر اس طرح سے پریزنٹیشن نہ آیا ہو تو مارکس کٹ سکتے ہیں۔ آپ بس کلیدی نکات اگر پڑھنے کے قابل خط میں لکھ دیے، ایسا نہ ہے کہ آپ لکھے پھر کٹ کرے پھر لکھے، اگر وہ پڑھنے میں آسانی نہ ہو تو آپ بھی ممتحن رہے ہوں گے کہ اگر ہم پڑھنے میں تسلسل نہ ملے تو ہم اسے اگنور کر دیتے ہیں اور مارکس کاٹ دیتے ہیں۔ اگر آپ سلسلے وار بغیر کسی غلطی کے لکھے ہیں تو پورے مارکس ملیں گے۔ یہاں پر ایک بات بچوں کو نوٹ کرنے کے لیے میں کہوں گا کہ آپ اگر کوئی غلطی کرتے ہیں، اگر اتفاق سے غلطی ہو جاتی ہے تو اسے بہت زیادہ کٹ مت کریے، بس ایک سٹرائک کر دیجئے، اس کے بعد اس کو پھر سے لکھ دیجئے لائن چھوڑ دے کے، وہ کافی ہو جائے گا۔ آپ اس کو بہت زیادہ کٹ کرتے رہنے کی ضرورت نہیں ہے، باقی آپ کے مارکس مل جائیں گے انشاءاللہ۔ تو ہم بات کر رہے تھے کہ اب جیسا جدول جو دیا گیا، جدول اس پہ دوری جدول کا ہے یہ جدول، تو اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک کون سا عنصر تھرڈ اے گروپ اور تیسرے دور سے تعلق رکھتا۔ تو اب اس میں آپ کو عناصر کے نام نہیں دیا، اس میں عناصر کے نام نہیں دیا، تو اب تھرڈ گروپ کا کون سا عنصر ہے اور تھرڈ اے گروپ کا اور تیسرے دور کا یعنی تعلق رکھنے والا کون سا عنصر ہے، وہ اے بی سی ڈی میں سے پہچان کے وہ نام لکھنا ہے، کیونکہ آپ کو کیا دیا وہاں پر بازو عناصر بول کے دیا، تو عناصر کہاں ملیں گے؟ اے بی سی ڈی میں ملیں گے۔ تو اب تھرڈ گروپ والا کون سا ہے یہ اس میں ہم جیسے اس کے نمبروں سے دیکھتے ہوئے پہچان سکتے ہیں۔ دوسری چیز عنصر جس کی گرفت صفر ہے پوچھ رہا۔ دیکھیے بچوں، گرفت اور گرفتی الیکٹران یہ زیادہ تر کنفیوز ہوتے بچے۔ گرفتی الیکٹران کے مطلب یہ کہ جو آخری خول کا جو خول ہے، آخری خول جو ہے وہ آخری خول میں کتنے الیکٹران پائے جاتے ہیں، وہ گرفتی الیکٹران ہے۔ گرفت کیا ہے بولے تو آپ جب الیکٹرانی تشکیل لکھتے ہیں تو الیکٹرانی تشکیل میں جو تنہا الیکٹران جو ہوتے ہیں ان تنہا الیکٹرانوں کی تعداد کو لے کے آپ گرفت لکھنا۔ تو یہاں پر سوال پوچھ رہا عنصر جس کی گرفت صفر ہے، صفر ہے کا مطلب اب یہاں پر وہاں پر کچھ بھی نہیں آ رہا، تو ہم جیسا لیتے فارمولا 8 میں سے 5 4 ایسا نکال رہے ہیں ہم، تو 8 میں سے 8 اگر گیا تو صفر،
تو اب اس میں کون سا ہے وہ عنصر کا نام لکھنا ہے. تو ABCD دیا ہے نام, ہم کیا کرتے ہیں ہیلیم وغیرہ کچھ یاد ہے تو ویسا لکھ لے رہے ہیں. اور عنصر C کا نام کیا ہے, تو آپ عنصر C میں آؤ, عنصر C میں دیکھو اس کا جوہری عدد کیا ہے, دیکھو تو وہ 13 نمبر کس کا ہے, وہ جو سو عنصر C کا. C اور D عناصر میں جو برقی کس کی برقی منفیت سب سے زیادہ ہے, تو وہ جو اس میں اپنا, تو برقی منفیت کے لیے اپن جو دیکھے تھے بائیں سے دائیں جاتے ہیں تو بڑھ رہی یا کم ہو رہی وہ دیکھیں, تو وہ حساب سے جیسے آپ لوگ دیکھ سکتے. تو اور جدول اور بھی آپ کو اس کے علاوہ جو دے رہے ہیں, جیسا مقررین اور محدبین میں جیسا آپ کو دیتا, تو آپ کو جیسا یعنی خیال حاصل ہو رہا, کون سا خیال ہے, خیال کے جیسا نوعیت وغیرہ چیزیں لکھتا, اس میں سوالات آپ کو پوچھ رہا, یا بعض وقت اسی میں جیسا کیا کرتا, ایک شے کا جیسا تکبیریت دیا, دینے کے بعد بول رہا خیال کی ہائٹ اتنی ہے تو جیسے شے کی بلندی کتنی ہوتی, تو فارمولا جیسا اپن لکھ رہے ہیں M=HI/HO بول کے فارمولا لکھے اپن اس میں سے. تو یہ ہٹ کے سوال رہتا تھوڑا. دوسرا جیسے فلز کاری کے اصول میں جو آپ کو پہلے پیج پہ یا دوسرے پیج پہ جو قذدھاتوں کا جو ٹیبل ہے, وہ ٹیبل خاص کر یاد رکھنا. ٹیبل میں نام دیتا, نامہ دینے کے بعد میں کیا کرتا, سلفائڈ کی قذدھاتیں کون سی ہے, آکسائڈز کی دھاتیں کون سی, کاربونیٹ کی دھاتیں کون سی, یہ پوچھتا. اور تو اور کیسے سوال پوچھتا, ڈائریکٹ ایسے یہ دھات کے نام سے نہیں پوچھتا, بلکہ آپ کو پوچھتا کہ تھرمامیٹر میں استعمال ہونے والی دھات کی قذات کون سی ہے. تو ہم لوگ جیسا پارا ہے وہ ذہن میں یہ. اور دوسرا جیسا ہم برقی تاروں کے لیے استعمال کرنے والا جو دھات ہے, وہ دھات کی قذات کا نام کیا ہے پوچھتا, یا آپ کو کچھ قذات کا نام دیتا, دینے کے بعد میں جیسے وہ دھات کون سی ہے, یہ ایک آپ کو ایسا سوال پوچھتا. میں مداخلت کے لیے معذرت چاہتا ہوں, ہمارے ساتھ ایک اور کالر جڑے ہیں. ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاں میں ارشد بات کر رہا ہوں عادل آباد سے. جی فرمائیے سر. ایوب صاحب, عمران صاحب سے یہ بات پوچھنے کے لیے کہ بچوں کو پریکٹیکل پتا ہے کچھ خاص دیے جا سکتے ہیں. معذرت چاہتا ہوں سر, آپ کی آواز صاف نہیں ہے, ایک مرتبہ پھر دہرائیے. سر ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی فرمائیے سر. ہاں کچھ بھی نہیں, عمران صاحب سے بات کرنا چاہنا تھا. جی فرمائیے ارشد سر. ہاں عمران صاحب, یہ فزیکل اچھا پیپر بات کرے تو اس میں سے کم کچھ خاص اگر آپ جی میں مختصراً یہ سمجھ سکتا ہوں کہ زیادہ سے زیادہ مارکس بچے کس طرح حاصل کریں, جو فزیکل سائنس میں کمزور ہیں تو ان کے لیے زیادہ سے زیادہ مارکس کس طرح حاصل کریں, اس کے لیے کچھ وضاحت طلب کر رہے ہیں. یہ تو کوئی اتنا آسان کام نہیں ہے کہ کم سے کم وقت میں, لیکن کمزور طلبہ کے لیے جیسا کہ اکیڈمک اسٹینڈرڈ 1 کے تعلق سے کہا گیا ہے کہ زیادہ مارکس ایریا اس میں ہے, تو ایسے چیپٹر کی تلاش کرے کہ جس میں سے 6 مارکس اور 4 مارکس کے کوشچنز آسانی سے بن سکتے ہیں. جیسے کہ شوائی خاکے ہے پہلے چیپٹر میں, دوسرے چیپٹر میں بیلنسنگ آف ایکویشن ہے, اور اس کے آگے کے چیپٹرز میں انسانی آنکھ اور رنگین دنیا کے اندر آپ کے مایوپیا اور ہائپرمیٹروپیا ہے. اسی طریقے سے جوہر کی ساخت کے اوپر ہے, اور آپ کے جو مقداری اعداد ہیں, اس کے بعد پھر بندش ہے. یہ امپورٹنٹ ایریاز اگر آپ بچوں کو اچھی طریقے سے وضاحت کے ساتھ اگر سمجھائیں تو وہاں پر بچے زیادہ سکور کر سکتے ہیں, اور جو بچہ پاس ہونے میں کچھ دقت محسوس کر رہا ہے تو وہ کامیابی کو حاصل کر سکتا ہے. ورنہ فزیکل سائنس کے اتنے وسیع چیپٹرز کو صرف 30 مارکس کے پیپر کے لیے 100% اسکورنگ کے لیے ہم اندازہ لگاتے ہوئے یہ نہیں کر سکتے. لیکن میں جو آپ کو ایریاز بتایا ہوں, وہ ایریاز پہ اگر آپ بچوں کو اچھی طریقے سے تیاری کر کے بھیجیں گے تو وہاں پہ 4 مارکس کا, 2 مارکس کا اور 1 مارک کے آبجیکٹیو کا بھی وہاں پہ ٹچ ہوتا ہے, کیونکہ وہ امپورٹنٹ ایریا سے پورے. اور دوری جدول کے اندر جو خصوصیات کی تبدیلی ہے گروپ میں کس طرح سے ہوتی ہے اور دور میں کس طرح سے ہوتی ہے, اس طرح سے اگر آپ بچوں کو اچھی طریقے سے یہ وضاحت اگر دے دیں گے تو بچے کو جو کم سے کم مارکس لانے کی جس کو ڈر یا فکر لگا ہوا ہے وہ اس کے اندر وہ کامیابی حاصل کرنے کے امکانات بڑھ جاتے ہیں. ورنہ اچھے نشانات حاصل کرنے کے لیے تمام کے تمام چیپٹرز کو پڑھنا ضروری ہے, کیونکہ یہ CCE کا سب سے پہلا یہی بنیادی اصول بنایا گیا تھا کہ طلبہ کو ہم اکیڈمک اسٹینڈرڈز کے حساب سے تیار کریں, نہ کہ ایگزامینیشن پوائنٹ آف ویو سے. تھینک یو سر. بالکل, دیکھیے اس میں جو ہے ایسے طلبہ جو سائنسی تصورات کو نہیں سمجھ سکتے ہیں یا ان کو سمجھ میں دقت ہو رہی ہے, تو اس پروگرام کا مقصد بھی یہی تھا کہ تعلیمی معیارات کی بنیاد پہ پیپر کو تقسیم کس طرح کیا گیا ہے. جیسے اگر کوئی طلبہ کسی مضمون میں کمزور ہیں
तो वो ड्राइंग के ज़रिए, जिसमें जो है अभी नेक्स्ट हमारा जो तालीमी मेयार है उसमें तकरीबन 7 निशानात जो है सो तलबा हासिल कर सकते हैं। इसी तरह एप्लीकेशन और डेली लाइफ है, इसमें भी जो है सो तलबा को उमूमी सवाल पूछे जाएंगे जो किताब से हटकर हैं। तो साइंसी मौज़ूआत पर जिनकी जो है उतनी ग्रिप नहीं है या किसी वजह से जो है मजमून में जो है पीछे रह गए हैं, तो ये आम चीज़ें जो है इसके ऊपर प्रैक्टिस करके जो है वो निशानात जो है हासिल कर सकते हैं। सर एक और फ़ोन कॉल लेते हुए हम आगे बढ़ेंगे इस प्रोग्राम में। हेलो हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, अपना नाम बताइए और कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं मोइज़ बात कर रहा हूँ करीमनगर से। जी फरमाइए सर। ये जो वाजिद साहब ने वजाहत करने के लिए जो कहा है कि जो वैलेंसी होती है, वैलेंसी का मतलब यहाँ पे जो है खाली तन्हा इलेक्ट्रॉन है या इलेक्ट्रॉन जो है जोड़ में भी होते हैं तो उसको भी वैलेंसी कहा जाता है। जैसे कार्बन की वैलेंसी 4 है जी जी सर, तो 1s2 2s2 2p2 अगर इसका इलेक्ट्रॉनिक तश्कील है तो 2s2 2p2 जहाँ पे जो है एक इलेक्ट्रॉन जोड़ी में होते हैं और 2 इलेक्ट्रॉन अलहदा हो। जी बहुत शुक्रिया। और मोहित सर, मैं आपके सवाल को समझ चुका हूं। आप यहाँ पे कार्बन की तरफ खुसूसी तौर पे इशारा दिए हैं। वहां पर एक्साइटेड स्टेट में जाने पर उसकी जो एक्वेरी इलेक्ट्रॉन का जो 4 हो जाते हैं। तो यहाँ पर आपके सवाल का मैं एक 1 लाइन में आंसर देना चाहूंगा ताकि बच्चों को आसानी से समझ में आए कि बैरून तरीन खौल या गिरफ्ती खौल भी इसको कहा जाता है कि बैरून तरीन खौल में जितने इलेक्ट्रॉन मौजूद होते हैं उसे गिरफ्ती इलेक्ट्रॉन कहा जाता है। इसमें कोई जरा बराबर भी शक नहीं है। लेकिन जब बात गिरफ्त की होती है वहां पर एक्वेरी इलेक्ट्रॉन, ये आप तारीफ के तौर पे इस तरह से नहीं लिखेंगे, लेकिन जितने वो बंद बना सकता है, जिसके लिए वाजिद सर ने कहा था कि अगर वो 1 एक्वेरा है, 2 है, 3 है या 4 है, चाहे वो ग्राउंड स्टेट पे हो या उकसाई हुई हालत में हो, अगर वो 4 से ज्यादा हो जा रहे हैं तब उसको हम 8 से तफरीक करेंगे। अगर 5 इलेक्ट्रॉन मौजूद है किसी बैरून तरीन खौल में तो 8 - 5, क्योंकि किसी भी खौल में जब हम गिरफ्त की बात करते हैं तो बंदिश के मुतालिक बात करते हैं और बंदिश का मकसद होता है कि हश्ते की तकमील। हश्ते की तकमील के लिए पहले से 5 मौजूद हैं तो दरकार होंगे 8 - 5 = 3। अगर 6 मौजूद है तो 8 - 6 = 2। अगर 7 मौजूद है तो 8 - 7 = 1। इस तरह से ये 1 माइनस करने के बाद 2 माइनस करने के बाद 3 माइनस करने के बाद जो जवाब आ रहे हैं वो गिरफ्त कहलाएगी। शुक्रिया सर, बहुत बहुत शुक्रिया। अब वो जो तालीमी मेयार है, 5वां तालीमी मेयार, वो जो है ड्राइंग एंड मॉडल मेकिंग, यानी शक्लें उतारना और नमूने तैयार करना। अब शक्लें उतारने का जो शौक़ होता है बच्चों को बचपन से ही होता है। कुछ बच्चे रंगों से बहुत बेहतरीन जो है अपनी अदाकारी बताते रहते हैं। यहाँ पर हमको जो है खाके जो दिए गए हैं, शुआई खाके, उस पर ज़रा ज़्यादा मेहनत करना है। उसके साथ जो है इंसानी आँख और रंगीन दुनिया में जो सबक में जो मायोपिया, हाइपरमेट्रोपिया की जो अशकाल है वो अशकाल को भी जो है हमको ज़्यादा प्रैक्टिस करना है। तो आइए इस तालीमी मेयार पे नज़र डालते हैं। उससे पहले एक शेर सुन लीजिए। जब से जो है बच्चे बहुत फिक्रमंद है, उन्हीं शाखों पे बहारों का समार आता है, उन्हीं शाखों पे बहारों का समार आता है, जिन्हें पतझड़ में जीने का हुनर आता है। प्यारे बच्चों, स्ट्रेस मत लीजिए, ये आपका ज़िंदगी का एक टर्निंग पॉइंट है। यहाँ से आपको जो है कई इम्तिहान से गुजरना है। हो सकता है वो आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, नीट हो सकते हैं, जेई हो सकते हैं या और दूसरे पॉलिटेक्निक एग्जाम्स होते हैं। हर एग्जाम के लिए आपको रेडी रहना है, आपको घबराना नहीं है। सिर्फ मैं इतना बताना चाह रहा हूँ कि आपको हर एग्जाम के लिए रेडी होना है। जब ये हिम्मत आपके दिल में आ जाएंगी तो ऐसे कई एग्जाम आप लिखने के लिए रेडी हो सकते हैं। आइए स्लाइड पर नजर डालते हैं और जो है खुशी से एग्जाम लिखने की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो हमारा तालीमी मेयार है AS5 ड्राइंग एंड मॉडल मेकिंग, शक्लें उतारना, नमूने तैयार करना। यहाँ पर बच्चों एक लॉन्ग क्वेश्चन इसमें से पूछा जाएगा और एक बिट क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो शक्लें उतारने में जिस सवालें पूछे जाते हैं उसमें देखिए शक्लें उतारना और उसके हिस्सों के नाम लिखना। अगर बाद दफ़ा जो है शक्ल उतारिए और उसको जो है नामजद कीजिए, लेबलिंग कीजिए, इस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। कभी जो है बिट क्वेश्चंस में ये पूछा जा सकता है कि शक्ल में मौजूद गलती की निशानदेही कीजिए, एरर क्या है बताइए और इसकी तस्हीह कीजिए। नेक्स्ट प्लीज। अब देखिए यहाँ पर एक शक्ल दी गई है, एक शक्ल में जो है गलती है और जो है वो अधूरी है, उसको मुकम्मिल करना है। नेक्स्ट प्लीज। अब यहाँ पर एक सवाल दिया गया है, सवाल को पहले पढ़ना है। एक शय जिसकी बुलंदी L समर है उसको जो है आप क्या करेंगे, एक
सतह पर रखेंगे जिसके सर उसको आगे ये खाके के जरिए बताएंगे तो ज़्यादा समझ में आएगा। तो एक जो है महवर असली पे लामुतनाही फासले पर जो है एक शय को रखा गया है जिसकी बुलंदी एल है। तो यहाँ पर जो है ये नुक्ती ख्याल की वजाहत करता है। यहाँ पर आपको जो एक शक्ल उतारना है और अच्छा कौन सा है वहाँ पर पहले सवाल पढ़ते क्या करेंगे आप 2-3 चीज़ों को नोटिस करेंगे कि कॉन्सेप्ट क्या लग रहा, कौन सा कॉन्सेप्ट है वो देखेंगे। और जो है यहाँ पर कौन सा अच्छा है, आईना है तो मौखर है मुहद्दिब है ये देख लेंगे, अच्छा है मुहद्दिब है मौखर है। तो यहाँ बात मुहद्दिब अस्से की हो रही तो मुहद्दिब अस्सा आपको उतारना है। मुहद्दिब अस्से की अलामत यहाँ पर ये तीर के निशान की तरह अलामत ये काफ़ी आपकी ड्राइंग के लिए। तो ये शक्ल को जो है आप बहुत दूर से जब शुआएँ आती है लामुतनाही फासले से तो शुआएँ मुतवाज़ी होती है और मुहद्दिब अस्से पर आके टकराने के बाद वो मास की नुक्ते पर मरकूज होती है। इस तरह से एक 2-2 शुआएँ आपको उतारना है महवर असली के ऊपर और महवर असली के नीचे। और उसकी सिमत डायरेक्शन बताना मत भूलिए, जब शुआएँ आ रही तो उसको एरो मार्क लगा के डायरेक्शन बताइए और नुक्ती ख्याल हासिल हो रहा है वो लिखिए। अब ये जब शक्ल उतारेंगे तो उसका जो है बाजू में कलीदी पॉइंट, कलीदी जो लफ्ज़ है वो क्या है वो देखिए, वहाँ पे लिखना है शय लामुतनाही फासले पर नुक्ती ख्याल। अब ये शक्ल पूरी मुकम्मल होगी आपकी बगैर किसी गलती के। और उसके बाद में जो है ख्याल की खुसूसियात भी लिखे। तो इस तरह शक्ल के 4 नंबर और जो है आपके जो जवाब में लिखना है ख्याल की खुसूसियात उसके 1-1 नंबर इस तरह मिलेंगे। नेक्स्ट प्लीज़। यहाँ पर जो बिट आंसर में जो पूछा गया है अगर किसी शय को जो है सी पर रखा गया है तो उस पर क्या हो गया, ये सवाल आप लोग स्लाइड में देखिए आगे। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो एक शक्ल दी गई है, शक्ल में क्या पूछा जा रहा है कि यहाँ पर सी से क्या मुराद है। ये एक मुहद्दिबुल तरफैन अज्सा है जिसके दोनों जानिब जो है मरकज़ रहना पाए जाते हैं। तो C1 और C2 किसकी निशानदेही करते हैं उसका जवाब नीचे है। ठीक है, इसी साथ ही साथ बाद दफ़ा जो शक्लें जो नाइट्रोजन के सालिमे की शक्ल हो सकती है। नेक्स्ट प्लीज़। और एक सवाल ये भी पूछा गया कि पानी के ख़तरे की जो है जब सूरज की रोशनी के सामने इनकिसार होता है ये शक्ल पूछी गई है। ये सवाल की आपको जो प्रैक्टिस ज़्यादा करना है, इसमें बहुत आसान चीज़ याद रख लीजिए कि बसरी नुस्ख मायोपिया के लिए ठीक है, टाइम कम है इसलिए जो शॉर्ट करें, वहाँ पर जो शुआएँ मरकूज़ हो रही वो रेटिना से पहले उसका करेक्शन के लिए जो है मौखरुल तरफ़ैन अज्सा लगा रहे। नेक्स्ट प्लीज़। बसरी नुस्ख हाइपरमेट्रोपिया के लिए जो शुआएँ मरकूज़ हो रही वो रेटिना से आगे जा रही उसकी तस्हीह के लिए यहाँ पर मुहद्दिबुल तरफ़ैन अज्सा इस्तेमाल कर रहे हैं। शुक्रिया जी, बहुत बहुत शुक्रिया। अब हम अपने आखिरी तालीमी मेयार रोज़मर्रा ज़िंदगी में इत्तलाक़ जिसके तकरीबन 14% निशानात दिए जाएंगे जो 6 मार्क्स पर मुहित होगा, ये तालीमी मेयार मैं जनाब सैयद इमरान साहब से दरख्वास्त करूँगा कि वो इस तालीमी मेयार से मुताल्लिक़ तलबा को रोशन। बहुत शुक्रिया अयूब साहब। नाज़रीन और असातिज़ा, ये चूँकि आपको 1.5 घंटे में तमाम चीज़ों को कवर करना था तो इसलिए थोड़ा तेज़ी भी यहाँ पे इख्तियार करना पड़ रहा है वक्त की तंगी की वजह से। तो मैं बताता चलो, ये एकेडमिक स्टैंडर्ड में 4 मार्क्स का एक सवाल और 2 मार्क्स का एक सवाल रहेगा। इसके तहत ये आपके स्क्रीन पर सवाल नज़र आ रहे हैं। मैंने मिसाल के तौर पे यहाँ पे 7 सवाल दिए हैं। मुहद्दिब आईने के इस्तेमालात लिखिए। देखिए 2 मार्क्स का जो सवाल होता है उसका स्ट्रेट अवे रोज़मर्रा ज़िंदगी में इस्तेमाल लिख देना। अगर वो 4 मार्क्स के लिए होता है तो उसका सवाल डिफरेंट होना। स्लाइड पर नजर डालिए, ये सवाल देखिए आप। मुहद्दिब आयनों के इस्तेमाल क्या है, वाशिंग सोडे के इस्तेमाल क्या है, बेकिंग सोडे के इस्तेमाल कहाँ कहाँ किया जाता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस के इस्तेमाल कलम बंद कीजिए, और इथेनॉल के इस्तेमाल क्या है, ईस्टर के इस्तेमाल क्या है, ग्राफाइट और हीरा के इस्तेमाल अपने अल्फाज में लिखिए। ये 2 मार्क्स के सवाल रहेंगे। आप अपनी रोजमर्रा जिंदगी में जहां इस्तेमाल करते हैं वहां पे स्ट्रेट अवे इसका जवाब लिख देना है। और अगर यही सवाल 4 मार्क्स के तहत पूछा गया तो इस तरीके से सवाल हो सकते हैं कि रोजमर्रा जिंदगी में कुर्रवी आयनों के इस्तेमाल क्या है। सवाल की नवियत एक ही है, वहां पर भी क्या है, यहां पर भी क्या, लेकिन आपको जवाब क्या लिखना होगा कि ये इस तरह से यहाँ पे जैसा कि कुरवी आईने का इस्तेमाल है तो यहाँ पे मखसूस नहीं किया गया कि मुकर है या मुहद्दिब है, तो आप यहाँ पे दोनों के लिख सकते हैं। आप क्या वहाँ पे क्या मेंशन कर सकते हैं, अखबीन आईने के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है, मरकूजी आईने और आपको हेडलाइट्स में इस्तेमाल किया जाता है, और आपको डेंटिस्ट इसको इस्तेमाल करते हैं। इस तरीके से आप ये तमाम की तमाम मिसालें यहाँ पे लिख सकते हैं जो आपको रोज़मर्रा ज़िंदगी के अलावा कई मखसूस जगह पे उसका इस्तेमाल, जैसे कि ट्रैफिक वगैरह में कोई एक सडन कर्व होता है तो वहाँ पर भी एक कुर्रवी आने का इस्तेमाल किया जाता है। कि तमाम चीज़ों को आप थोड़ी वजाहत के साथ लिखना होगा। तो हम दोनों के जवाब में क्या फ़र्क होता है एक मरतबा नज़र डालेंगे। ये आपके लिए जस्ट मैं स्क्रीन पर कुछ देर सवालों के जवाब रखना चाहूँगा। हाँ, यहाँ पर देखिए
اگر دو نشانات کا جواب اگر لکھنا ہے آپ کو، نکات کی تعداد کوئی بھی 2 نکات کافی ہوں گے، جبکہ 4 نشانات کے جواب کے لیے 4 واضح نکات لکھنے ہوں گے۔ تفصیل یہ بہت ہی مختصر ہوگی، بہت چھوٹے چھوٹے جملے لکھنا کافی ہوگا، اور یہ تھوڑا سا قدرے تفصیلی میں لکھنا ہوگا 4 نشانات کے لیے۔ جبکہ زبان جو ہے آپ کے روزمرہ زندگی کے سادہ اور راست الفاظ میں آپ لکھ سکتے ہیں، جبکہ آپ 4 نشانات کے لیے کوئی سوال کا جواب لکھ رہے ہیں تو حتی الامکان وہاں پر اصطلاحات کا استعمال کرنے کی کوشش کریے۔ سلائڈ پلیز۔ اور طوالت جو ہوگی یہ 2 سے 3 سطر کافی ہوں گے، جبکہ 4 نشانات کے لیے 5 سے 6 سطریں لکھی بہتر ہوگی، اور آخری میں اس کے اندر توجہ روزمرہ زندگی میں استعمال ہو، اور جو 4 نشانات کا جواب ہوگا اس کو استعمال کے ساتھ ساتھ اطلاق کا اس کے اندر آپ خاطر ملحوظ رکھیں۔ آخر میں نظریہ، تصور وغیرہ لکھنا ضروری نہیں ہے، یہاں پر صرف راست طور پہ آپ اگر 2 مارکس کا سوال ہوگا تو استعمال لکھیے، 4 مارکس کا سوال ہوگا تو اس کا اطلاق اور اس کا تمام اس کا اطلاق لکھیے۔ میں ایوب سر کے لیے جی بہت بہت شکریہ۔ تو ہمارا یہ پروگرام ابھی اختتام کی جانب رواں دوا ہے، اس سے پہلے 1-2 باتیں میں آپ کے گوشے گزار کرتا چلوں۔ پیارے بچوں، آپ کے لیے جو ہے آپ کے طلباء کے لیے، آپ کے اساتذہ کے لیے، ہمارے لیے، حکومت کے لیے، ملک کے لیے سب سے اہم آپ ہے۔ تو لہٰذا کسی بھی قسم کا بغیر کوئی ذہنی بوجھ لیے بغیر بہت ہی پرسکون انداز میں آرام سے جائیے اور لکھیے، انشاءاللہ ضرور آپ کامیاب ہوں گے۔ مثبت ذہنیت رکھیے ہمیشہ، اور مثبت ذہنیت سے آگے بڑھیے، انشاءاللہ ضرور کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ میں اردو میں خاص طور پر اس پروگرام کو نشر کرنے کے لیے محترمہ سیکریٹری ایجوکیشن سیکریٹری میڈم اور محکمہ اسکولی تعلیم کے ڈائریکٹر، CRT کے ڈائریکٹر اور شعبہ نصاب و درسی کتب کے صدر تمام کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اس کے علاوہ میں یہاں پر حاضر تمام ہمارے ماہرین مضمون کا بھی بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں۔ السلام علیکم، شکریہ، السلام علیکم۔